الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كانت ليلة النصف من شعبان فقوموا ليلها وصوموا نهارها فإن الله ينزل فيها لغروب الشمس إلى سماء الدنيا فيقول ألا من مستغفر فأغفر له ألا من مسترزق فأرزقه ألا مبتلا فأعافيه ألا كذا ألا كذا حتى يطلع الفجر رواه ابن ماجه أو كما قال عليه الصلاة والتسليم. محترم حضرات اور میرے معزز بھائیوں، جیسا کہ ہم سب بخوبی جانتے ہیں کہ آج کی رات شعبان کی 15ویں رات ہے، جس کو امت مسلمہ شب برات کے نام سے جانتی ہے. برات یا عربی لفظ براءت ہے، اس کے معنی آتے ہیں چھٹکارا پانا، آزادی حاصل کرنا. شب کے معنی آتے ہیں رات کے، یہ فارسی کا لفظ ہے. اسی کو عربی میں لیلۃ البراءۃ کہتے ہیں، بری ہونے کی رات، براءت کی رات. کس سے بری ہونا ہے؟ جہنم سے بری ہونا ہے، جہنم سے بری ہونے کی رات. اس رات کو براءت کا جو لفظ دیا گیا ہے وہ کیوں؟ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ رب العزت اس رات میں ایسے بہت سارے جو اپنے بدعمالیوں کی بنیاد پر جہنم کے مستحق بن چکے تھے، اللہ تعالیٰ ان کو جہنم سے خلاصی اور چھٹکارے کا فیصلہ دے دیتے ہیں، ان کی اپنی تڑپ کی بنیاد پر، ان کے اپنی توبے کی بنیاد پر. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے بتلایا تھا وہاں قبیلے جو عرب کے اندر پائے جاتے تھے، ایک قبیلہ تھا بنو کلب کے نام سے جانا جاتا تھا، اس قبیلے کے یہاں سارے قبائل کے مقابلے میں سب سے زیادہ بکریاں ہوتی تھی. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ بنو کلب کی بکریوں کے جسموں پر جتنے بال ہیں ان بالوں کی تعداد سے بھی زیادہ تعداد میں اللہ تعالیٰ لوگوں کو جہنم سے برات کے فیصلے سنا دیتے ہیں. تو یہ وہ مقدس رات ہے جس کی بنیاد پر یہ اہمیت اور اس کی سب سے عظیم شان کارنامہ اس رات کا جو ہے وہ یہی ہے، جس کی بنیاد پر اس رات کو لیلۃ البراءۃ سے یاد کیا جاتا ہے اور اس کی کچھ اہمیت ہے. میرے بھائیوں، ہماری جو شریعت ہے اس کا تعلق عقل سے نہیں نقل سے ہے. ہماری جو شریعت ہے، میں اس جملے کو دہرا رہا ہوں، اس کو سمجھ لیجئے، ہماری جو شریعت اور ہمارا جو دین ہے اس کا تعلق عقل سے نہیں نقل سے ہے. دین نام ہے اتباع کا، دین نام ہے پیروی کرنے کا. کس کی پیروی، کس کی اتباع؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتباع، قرآن کریم کی اتباع کا نام ہے دین، اسلام، مومن ہونا، مسلمان ہونا، اسی کا نام ہے. تو اب ہمارے یہاں
ہم کون سی چیز کو مانیں گے اور کون سی چیز کو نہیں مانیں گے. جو چیز نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے آ رہی ہے ہم اس کو ضرور لیں گے, اور جو نہیں آ رہی ہے نہیں ہے, نبی پاک کے بتلائے ہوئے اصول اور ضابطے سے ہٹ کر نہیں ہے, یعنی اس کو مان لینے میں اس پر عمل کرنے میں کوئی خرابی دین اور ایمان شریعت کے اعتبار سے نہیں آتی ہے, ہم اس کو لے لیں گے. اور ما بقیا, اگر کسی ایسی چیز جو ہم کو سمجھ میں بہت آ رہی ہے اور لوگ کہہ رہے ہیں کہ زمانے اور حالات کے اعتبار سے یہ چیز ہونا چاہیے, سب کو بھی وہ بات سمجھ میں آ رہی ہے لیکن قرآن اور سنت سے ٹکرا رہی ہے وہ چیز, ہم اپنی عقل کو فالو نہیں کریں گے, بس یہ کہہ کر رک جائیں گے کہ میرے اللہ اور میرے نبی نے اس سے مجھے منع فرما دیا, چاہے جو ہو چاہے جیسی چیز ہو. اب اس میں نہ غلو کرنا ہے, دوسرے الفاظ میں نہ اس میں افراد کرنا ہے نہ تفرید کرنا ہے, جو چیز جیسے جس لیول سے ثابت ہوئی ہے اس کو اسی طریقے سے رکھنا ہے, اس میں کمی زیادتی نہیں. کمی زیادتی اگر ہوتی ہے تو یہی دین سے انحراف کی ابتدا شروع ہو جاتی ہے, آدمی دھیرے دھیرے دین سے ہٹنا شروع کر لیتا ہے. اب اسی شب برات کو لے لیجئے, اب اس وقت ہمارے مسلمان بھائیوں میں کہیں تو افراد چل رہا ہے اور کہیں تو تفرید ہو رہا ہے. بعضے کہتے ہیں کہ شب برات اس کی کوئی فضیلت ہے ہی نہیں, عام راتوں کے مانند یہ بھی ایک رات ہے, اور بعضے کہتے ہیں کہ شب برات شب قدر جیسی ہے, رمضان کی مقدس راتوں جیسی رات ہے, اتنا غلو بھی نہیں کر دینا چاہیے اور بالکل انکار بھی نہیں. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام جس طریقے سے جیسے بتلائے ہیں بس اس طریقے سے اس کو مان لینا چاہیے, یہی ہے دین, اسی کو کہتے ہیں دین پر چلنا. اگر شب برات اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے تو احادیث میں اس کا تذکرہ کیوں ہے, یہ کیوں چلے آ رہی ہے 1400 سال سے, امت مسلمہ اس کو کیوں منا رہی ہے؟ کیا کوئی یہ بات کہہ سکتا ہے کہ 1400 سال سے لوگوں کو دین معلوم نہیں تھا, ہمیں آج صحیح دین معلوم ہوا ہے؟ اگر آپ کو اب معلوم ہوا ہے تو کیسے معلوم ہوا ہے؟ ان کے واسطے ہی سے تو معلوم ہوا ہے جن کو آپ غلط ٹہرانے کی کوشش کر رہے ہیں. تو میرے بھائیوں, احادیث ہیں, بالکل ہیں. علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے, علامہ ابن عثیمین رحمہ اللہ نے, علامہ بن باز رحمہ اللہ نے, بڑے بڑے کبار علماء ہیں. جو آج کل کا یہ جو طبقہ چل رہا ہے جو ایسی چیزوں کو بالکل بھی نہیں مانتا اور یہ کہہ کے احادیث کو رد کر دیتے ہیں سرے سے کہ یہ حدیث ضعیف ہے, میرے بھائیو یہاں آپ رک کر 2 منٹ کے لیے سمجھ لیجئے کہ ایک ہے حدیث کا موضوع ہونا, یہ سمجھ لیجئے, سمجھنے کی چیزیں دین کی بنیادی باتیں. موضوع اور روایت کس کو کہتے ہیں؟ قرآن کریم اللہ رب العزت نے اس کو جو محفوظ کیا ہے بالکل قریب قریب اسی طریقے سے احادیث بھی محفوظ ہوئی ہیں. قرآن کریم جب لکھا جا رہا تھا, کاتبین وحی جو صحابہ تھے, ایک ایک آیت سے متعلق 40-40 صحابہ الگ الگ بیٹھکوں میں جب یہ آ کر بتاتے تھے کہ ہاں یہ آیت میں نے ایسے ہی یاد کر کے نبی پاک کو سنایا تھا اور وہ آیت میرے پاس بھی ایسے ہی لکھی ہوئی ہے, تو 40-40 صحابہ جب اس کو بتاتے تھے, کم سے کم تعداد یہ, کم سے کم, تب جا کر وہ آیت لکھی جاتی تھی اور بڑے بڑے صحابہ کے سامنے پیش کی جاتی تھی, اس طریقے سے وہ تمام تر آیتیں محفوظ ہو چکی ہیں. ایسے ہی احادیث مبارکہ بھی جو ہم تک منقول ہو کر چلی آ رہی ہیں وہ ایسے ہی نہیں چلی آ رہی ہیں, محدثین کا
کا ایک گروہ ہے، ایک طبقہ ہے، اس کو ائمہ جرح و تعدیل کہتے ہیں. کیا مطلب؟ یعنی جو حدیث پاک ہمارے سامنے پڑھی جاتی ہے میرے بھائیو، اس حدیث پاک کے دو حصے ہوتے ہیں، دو پارٹ ہوتے ہیں. ایک ہے کہ فلانے نے فلانے سے سنا، اور فلانے نے فلانے سے، فلانے نے فلانے سے، فلانے نے فلانے سے، یہاں تک کہ فلاں صحابی سے، اور فلاں صحابی اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام سے فلاں موقع پر یہ بات سنے ہیں. ایک تو یہ ہے، اس کو سند کہتے ہیں. اور دوسرا ہے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے الفاظ، اس کو متن کہتے ہیں. وہ سند حدیث، یہ متن حدیث. تو جو محدثین میں ائمہ جرح و تعدیل کہلاتے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے یہ سند میں جتنے راوی آئے ہوئے ہیں، فلاں فلاں سے، فلاں فلاں، فلاں فلاں فلاں، میرے بھائیو، ایک ایک شخص کی پوری زندگی کی تحقیق کی گئی ہے، اور ان کی زندگی میں، پوری زندگی میں ایک بار بھی جھوٹ بولنا ثابت نہیں تھا، تب جا کر ان کی روایت کو لیا گیا ہے. ایک مرتبہ بھی بازار میں بغیر ٹوپی کے پھرنا پوری زندگی میں ثابت نہیں ہوا، تب جا کر ان کی حدیث کو لیا گیا ہے. پوری زندگی میں ایک مرتبہ بھی کوئی غلط دھوکہ دہی پیسے کے معاملے میں پکڑے گئے، ایسا بالکل بھی نہیں، تب جا کر ان کی حدیث کو لیا گیا ہے. یہ سند حدیث ایسے محفوظ کیا گیا. اور دوسرے، کسی نے بیان کیا کہ فلانے نے فلانے سے کہا ہے، تو باضابطہ یہ بھی دیکھا گیا کہ یہ جس زمانے میں پیدا ہوئے اور جس سے بیان کر رہے ہیں، کیا اس زمانے میں یہ اس لائق تھے کہ سن کے سمجھ سکے کہ نہ سمجھ سکے؟ اگر وہ سن کے سمجھ سکتے ہیں، ان کی عمر ان کی عمر سے میچ ہو رہی ہے، ان کے ڈیٹ آف برتھ اور ان کے انتقال کے وقت کی تاریخ سے، تب جا کر اس کلام کو لیا جاتا ہے. اور یوں ہی لے لیا نہیں جاتا ہے، بلکہ احادیث اس بات کی آئی، اب یہ تحقیق کی جاتی ہے کہ اس دیار میں وہ صحابی اوروں کے سامنے بھی تو بیان کیے ہوئے ہوں گے. چنانچہ اس حدیث کو وہ تمام احادیث کے ساتھ میچ کیا جاتا ہے. اگر کہیں بھی مضمون بگڑا ہوا نہ ہو، تب جا کر اس حدیث کو لیتے ہیں، اور ائمہ جرح و تعدیل کہتے ہیں کہ یہاں یہ حدیث صحیح ہے. اتنا اہتمام کے ساتھ میرے بھائیو احادیث ہم تک نقل ہو کر آئی ہیں. آج کل کا ایک فتنہ چل رہا ہے، انکار حدیث کا فتنہ. وہ لوگ کہتے ہیں کہ قرآن میں اللہ نے قرآن کی حفاظت کی ذمہ داری لی ہے، حدیث کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ نے کہاں لی ہے؟ چنانچہ وہ سرے سے احادیث کا انکار کر رہے ہیں، اور وہ امت مسلمہ کے معصوم بھولے بھالے نوجوانوں کو اپنے فتنے میں، ان کے ذہنوں کو الجھا کر پھنسانے کی کوشش کر رہے ہیں. میں اسی لیے یہ بات آپ کے سامنے کھل کھل کر کہہ رہا ہوں، میرے بھائیو، یہ جو حدیث پاک کا انکار کرنے والا فتنہ ہے، یہ تو سرے سے کافر فتنہ ہے، اس کا ایمان بھی نہیں ہے کچھ. اگر حدیث پاک کے اتنے بڑے ذخیرے کا انکار کر دیا جائے، نماز پڑھنے کا طریقہ صرف قرآن سے کوئی نہیں بتا سکتا ہے، کوئی نہیں بتا پائے گا قرآن نماز پڑھنے کا طریقہ کیا ہے اگر احادیث کا انکار کر دے تو. اللہ نے دین کو قیامت تک کے لیے چلانے کے فیصلے کیا ہے. آپ بتائیے، کیا قرآن کی حفاظت کر کے اللہ ایسے ہی دیگر احادیث کو اور حدیث پاک کے اور شریعت کے اتنے بڑے ذخیرے کو اللہ ایسے ہی چھوڑ دینے گے؟ امام بخاری کے بارے میں تو یہاں تک آتا ہے کہ امام بخاری کئی ہزار کلومیٹر کے سفر کر کے ایک جگہ پر پہنچے ایک محدث سے حدیث لینے کے لیے، تو وہاں دیکھے کہ وہ اپنے گھوڑے کو اپنا دامن اس طرح کر کے بلا رہے تھے، آہ آہ کہہ کر. تو امام بخاری رحمہ اللہ آئے، اور آ کر انہوں نے وہ جو بلا رہے تھے ان کے دامن کو جھانک کر دیکھا، تو ان کے دامن میں کچھ بھی نہیں تھا. تو کہنے لگے کہ حیرت ہے، آپ کے دامن میں کچھ نہیں، اور آپ ایک گھوڑے کو جو کہ ایک بے زبان مخلوق ہے آپ اس کو دھوکہ دے رہے ہیں. تو امام بخاری نے کہا
میں اتنے ہزار کلومیٹر سے صرف حدیث پاک آپ سے لینے کے لیے آیا تھا، لیکن میں آپ کے اس عمل کو دیکھ کر مجھے اطمینان نہیں ہو رہا ہے، میں جا رہا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ کیا بات ہے؟ کہنے لگے کہ آپ اپنے اس عمل کے ذریعے سے ایک بے زبان جانور کو دھوکہ دے رہے ہیں اور غلط بات کہہ رہے ہیں، تو میں کیسے بھروسہ کروں کہ حدیث پاک کے الفاظ آپ کو منوان یاد ہے؟ اور ہزاروں کلومیٹر کے سفر وہ واپس چلے گئے صرف اور صرف آئے تھے حدیث پاک لینے کے لیے۔ اور وہ جو لوگ تھے وہ میرے آپ جیسے نہیں تھے کہ کل سنے آج بھول گئے، آج کی بات دو منٹ کے بعد یاد نہیں رہی، ارے میں کس کو کیا بولا یاد نہیں رہا۔ وہ تو ہم عجمیوں کے قوت حافظہ ہے، ورنہ عربوں میں جاہلوں کا یہ حال تھا کہ انسانوں کا نسب نہیں، اونٹوں کا نسب ستر ستر پیڑھیوں تک ان کو یاد رہا کرتا تھا۔ مجھے اور آج سے اگر پوچھا جائے کہ پردادا کے ابا کا نام کیا ہے تو نہیں معلوم ہم کو، اور ہم نے جاننے کی بھی کوشش نہیں کی۔ ان کے یہاں تو جانوروں کے نام تک ان کو یاد رہا کرتے تھے۔ علامہ امام ترمذی علیہ الرحمہ کا ایک واقعہ ہے کہ وہ ایک جگہ راستے سے سفر کر کے آ رہے تھے، زندگی کے آخری عمر میں ان کی بینائی چلے گئی تھی، وہ آ رہے ہیں سفر میں، پیچھے قافلہ طلبہ اور ان کے شاگردوں کا ایک ہجوم آ رہا ہے، اونٹ پر سوار ہو کے چلتے چلتے آ رہے ہیں۔ راستے میں وہ امام ترمذی علیہ الرحمہ اچانک اپنے سر کو ایسے جھکا لی اور کچھ دیر تک ایسے جھک کر چلے، اور کچھ دیر کے بعد اپنا سر اٹھائے تو ان کے تلامذہ نے ان سے پوچھا کہ حضرت اچانک آپ یہاں سر جھکائے، اس کی کوئی خاص وجہ تو ہم کو معلوم نہیں ہو رہی ہے۔ تو امام ترمذی نے کہا کیا یہاں پر درخت نہیں تھے؟ لوگوں نے کہا کہ یہاں درخت ورخت تو کچھ نہیں ہے۔ امام ترمذی فوراً اپنے تمام کے تمام شاگردوں کو رکائے اور کہنے لگے کہ لوگوں، آج کے بعد سے تم مجھ سے حدیث مت لو، میرے قوت حافظے میں فرق آ چکا ہے۔ حضرت سے طلبہ نے پوچھا کہ کیا بات ہو گئی؟ حضرت نے بتایا کہ میرے ذہن میں یہ تھا کہ میں جس جگہ سے گزر رہا ہوں یہاں پر کسی زمانے میں درخت ہوا کرتے تھے، تو مجھے اس جگہ سے اشتباہ ہو گیا۔ تو لوگوں نے کہا کہ حضرت ایسی بات نہیں ہو سکتی ہے، اگر آپ کو یہ بات یاد ہے تو وہ ضرور ہوگا، اس کی تحقیق کرتے ہیں۔ علاقے میں گئے، وہاں کے بوڑھوں سے انہوں نے تحقیق کیا تو پتا چلا کہ ہاں اس جگہ پر آج سے 40 سال پہلے درخت تھے، یہاں سے جھک کر جانا پڑتا تھا۔ ایسا قوت حافظہ اللہ نے اس امت کے محدثین کو دیا تھا، اور آج ان محدثین کی بیان کی ہوئی باتوں کو، ایک فتنہ تو یہ کہہ رہا ہے کہ یہ حدیثوں کا کوئی اعتبار ہی نہیں، ماننا تو صرف قرآن کو مانو۔ میرے بھائیو یہ تو ایمان سے کھیلنے والا فتنہ ہے، یہ جو شکیل بن حنیف کا فتنہ ہے، یہ جو انکار حدیث کا فتنہ ہے، یہ وہی لوگ ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ ان علماء نے ان عوام الناس کو حدیثوں کا نام لے کے پاگل بنایا ہے۔ ارے علماء کو کیا شوق ہے امت کو پاگل بنانے کا؟ ایسی بات بالکل بھی نہیں۔ خدا را میں آپ سے کہہ رہا ہوں، آپ اپنے لیے نہیں اللہ کے لیے تو کم سے کم دین کو سمجھیے، دین کو سیکھیے، اور اپنے ان معصوم بچوں کے دلوں کے اندر اس دین کی اہمیت کو اتارنے کی اس زمانے میں میرے بھائیو بڑی سخت ترین ضرورت ہے، سخت ترین ضرورت ہے۔ الغرض اصل بات تو میں بتا رہا تھا، شب برات کی یہ جو روایت ہے، اس روایت سے متعلق بعض لوگ یہ کہنے لگے ہیں کہ اس روایت کا کوئی اعتبار ہی نہیں۔ ایسی بات نہیں، روایت کا اعتبار ہے اور ضرور ہے۔ ہاں یہ ہے کہ جو لوگ غلو کرتے چلے جاتے ہیں، اتنا غلو اللہ نے دین میں پسند نہیں کیا ہے۔ وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا، اللہ نے اس امت کو بنایا ہی ہے اعتدال والی امت۔ اس امت کے اندر اعتدال ہے، افراد تفرید غلط صحیح میں غلو یہ لوگ نہیں کرتے ہیں۔ اب بعضوں نے اس رات کو ایسی مقدس سمجھا، میں نے بتایا تھا کہ شب قدر کے برابر گردانا، اور پھر مشہور کر دیا لوگوں میں کہ یہ جو رات ہے جاگنے کی رات ہے۔ کیوں جاگیں گے؟ اللہ نے رات کو بنایا ہی ہے سونے کے لیے، لیکن لوگوں میں مشہور ہو گئی یہ بات کہ نہیں یہ رات جاگنے کی۔ ارے جاگے کیوں؟ کیوں جاگنے کی رات کیوں آئے گی؟ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ نہیں، عبادت کی رات ہے۔ بعضوں نے مشہور کر دیا کہ یہ رات دعوتوں اور حلووں کی رات ہے،
ارے دعوت اور حلوے کو دین سے کیا جوڑ ہے؟ ہمارے یہاں میٹھا میٹھا ہپ ہپ، کڑوا کڑوا تھو تھو کے مسئلہ ہو گیا ہے. ہم دین میں وہی حصہ لینا چاہتے ہیں جو میٹھا میٹھا ہے. ذرا سا مجاہدہ، ذرا سی قربانی، ارے بھائی وہ تو اللہ کے نیک بندے کریں گے. ہم حلوہ ہم کھا لیں گے، کھیر ہم کھا لیں گے، بوندی ہم کھا لیں گے، مٹھائی ہم کھا لیں گے. دعوت بالکل، دعوت قبول کرنا سنت ہے میرے بھائیوں. راتوں میں کھڑے ہونا ایسے کہ پاؤں پر ورم آ جائے، یہ اللہ کے نبی کی دائمی سنت ہے. امت کے لیے تڑپ کر ہمیشہ فکر اور غم میں رہنا نبی پاک کی دائمی سنت تھی. امت کے لیے آنسو گراتے رہنا نبی پاک کی دائمی سنت تھی. فقر و فاقہ برداشت کرنا نبی پاک کی دائمی سنت تھی. پیٹ پر ایک نہیں دو پتھر باندھنا نبی پاک کا طریقہ تھا. حرام اور مشتبہ چیزوں کو چھوڑ دینا نبی پاک کا طریقہ تھا. یہ سارے طریقے کہاں چلے گئے؟ آج امت آخر کون سے رسم و رواج میں جی رہی ہے؟ دین جاننا بھی نہیں چاہ رہے ہیں، بس جو ہمارے پرانے زمانے سے چلا آیا بس چل رہا ہے چل رہا ہے. اور لوگوں نے مشہور کر دیا اس رات کے بارے میں. ہمارے یہاں خود ہمارے گھر میں ایک زمانے میں یہ کہا جاتا تھا کہ یہ بڑوں کی رات ہے، بہت اہتمام سے بڑوں کی رات ہے. ابھی بھی بہت سارے لوگوں میں کہا جاتا ہے. تو میں ہمارے نانی محترمہ سے پوچھا تھا کہ یہ بڑوں کی رات کا مطلب کیا ہے، تو انہوں نے میرے سامنے ایک عجیب و غریب مفہوم بیان کیا کہ جو لوگ انتقال کر گئے ہیں وہ لوگ اس رات گھروں کو آتے ہیں. سبحان اللہ، حیرت ہے کیسے آئیں گے بھائی، سال بھر نہیں آئے تو اس رات میں کیوں آ رہے ہیں؟ تو خیر وہ ایک زمانے میں سنا تھا، وہ رہ گیا ذہن میں. بعد میں خود جب بڑا ہوا پڑھنے لگا تو مجھے ایک ذہن میں ایک سوال آیا. حدیث میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے بتلایا ہے، حدیث میں ثابت ہے کہ اللہ کے نبی اس رات میں قبرستان جایا کرتے تھے. جایا کرتے تھے نہیں، میں اس جملے کو واپس لے رہا ہوں، گئے تھے. ایک مرتبہ حضرت عائشہ نے دیکھا تھا، آپ نے اسی کو نقل کیا ہے، وہی ایک روایت ہے کہ اللہ کے نبی حضرت عائشہ کی باری میں قبرستان گئے تھے. حضرت عائشہ یہ سمجھے کہ میری باری میں کسی اور کے گھر چلے گئے ہیں، کسی اور سوکن کے گھر. تو حضرت عائشہ یہ دیکھنے کے لیے نکلے تھے تو اللہ کے نبی قبرستان میں تھے. حضرت عائشہ فوراً واپس آئے اور اپنے گھر میں آ گئے. حضرت عائشہ کو سانس پھول رہی تھی، اللہ کے نبی دیکھ کر سمجھ گئے، عائشہ لگتا ہے کہ تمہاری غیرت نے تم کو باہر نکلنے پہ مجبور کر دیا تھا. حضرت عائشہ نے کہا کہ یا رسول اللہ کیوں نہیں، مجھ جیسے کو آپ جیسے پر غیرت نہیں آئے گی تو اور کیا آئے گی. میں تو یہ سمجھ بیٹھی تھی، معذرت خواہوں، کہ آپ کہیں اور چلے گئے، دیکھی کہ آپ قبرستان میں ہیں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بتلایا کہ ہاں عائشہ، یہ جو رات ہے شعبان کی 15ویں رات ہے. اللہ تعالیٰ اس رات میں جہنم کے مستحق جو ہو چکے ہیں ان کو بھی جہنم سے خلاصی کے فیصلے دیتے ہیں. مغفرت کی دعا کے لیے گیا تھا، اپنی امت کو جہنم سے بچانے کے لیے گیا تھا. یہ روایت حدیث پاک میں آئی ہے. میرے بھائیوں، میں جب یہ روایت پڑھا اور پھر ہمارے زمانے کے ملک کے حالات کو میں جب دیکھا، میرے ذہن میں ایک سوال آیا. وہی سوال میں آپ سے بھی کہہ رہا ہوں، لوگوں کے یہاں یہ ذہنوں میں بیٹھا ہوا ہے کہ بڑوں کی رات ہے، بڑے گھر کو آتے ہیں. کمال کی بات تو یہ ہے کہ میں ایک دیہات میں گیا تھا تو پورا بستر سجا ہوا ہے اور بستر میں تگیے کے بازو میں سگریٹ کا ڈبا بھی رکھا ہوا تھا. تو بولا بھائی یہ کیا ہے؟ کہنے لگے نہیں بڑے آتے ہیں، ان کی پسندیدہ چیزیں ساری رکھنے سے آئی. مجھے حیرت ہوئی، کیا وہ آئیں گے اور سگریٹ پی کے جائیں گے؟ ارے کیا عجیب و غریب، کیسا تصور ہے، ہنسی آ رہی ہے ہم کو خود اپنی سوچ پر. خیر میں نے پوچھا ٹھیک ہے وہ بڑے یہاں آ رہے ہیں اور آپ قبرستان جا رہے ہیں، وہ یہاں آ رہے ہیں اور ہم قبرستان جا رہے ہیں. کیوں جا رہے ہیں قبرستان؟ جب آ رہے ہیں گھر تو پھول وہاں کیوں ڈال رہے ہیں؟ گھر میں بستر پہ ڈالیے پھول، کہ وہ یہیں ساری پھول کی خوشبو لیتے چلے جائیں. میرے بھائیوں سمجھنے کی بات ہے، ذرا سا اگر ہم اپنی سمجھ اور عقل لگا لیں بہت کچھ سمجھ میں آ سکتا ہے. حقیقت یہ ہے
کہ ہم راکٹ بنانا گاڑیوں کے باریک باریک پارٹس ایک دوسرے سے کیسے جوڑنا اور ہر چیز کو ہم سمجھنے کی کوشش کیے تو سمجھ گئے واللہ کہہ رہا ہوں اگر ہم نے سمجھنے کی کوشش اگر کسی چیز کی نہیں کی نا تو وہ دین ہے جو ہم نے سمجھنے کی کوشش نہیں کی آخر ہے کیا دین ہم جاننا بھی نہیں چاہ رہے ہیں دین کو ایسے رہے گا اب بولے کہ نہیں وہ بس ہمارے بڑوں سے چلے آ رہا چلتے رہنے دیجئے کیا حرج کی بات تو دیکھیے ایک طرف تو ایک جماعت یہ کہہ رہی ہے کہ شب برات اس کی کوئی حیثیت ہی نہیں اور ایک طرف ایک جماعت کہہ رہی ہے کہ حیثیت ہے بہت بڑی حیثیت ہے اور وہ حیثیت کو وہ لے جا کے وہ سارے ایسے خرافات کے اندر ڈالے ہوئے ہیں ہم کہتے ہیں میرے بھائیو ایسا نہیں اللہ کے نبی نے جتنا کہا اتنا ہم کو ماننا ہے اس رات کی حقیقت کیا ہے میں نے بتایا کہ براءت کے یہ معنی ہیں اور اس رات کے اندر یہ کام ہونے والا ہے اور ایک روایت میں نے آپ حضرات کے سامنے پڑھی ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جب پندرہویں رات ہوتی ہے رب کریم آسمان دنیا تک آتے ہیں ندا لگاتے ہیں ہے کوئی مغفرت طلب کرنے والا کہ میں اس کی مغفرت کر دوں ہے کوئی روزی روٹی کا طلبگار کہ میں اس کو روزی روٹی دے دوں ہے کوئی مصیبت میں پریشان حال کہ وہ مجھ سے مانگے اور اس کی مصیبتوں کو دور کروں اللہ قضا اللہ ندا لگاتے رہتے ہیں حتی یطلوع الفجر یہاں تک کہ صبح صادق روشن ہو جائے تو اب اس رات کا مرتبہ دیگر راتوں میں تہجد کے موقع پر جو کیفیت ہوتی ہے اس رات میں تمام رات وہی کیفیت ہوتی ہے جمعے کے راتوں کی جو فضیلت ہے ذلحجہ کے شروع کے 10 راتوں کی جو فضیلت ہے وہی فضیلت اللہ نے اس رات کو بھی عطا کی اب یہ نہیں کہ یہ رات جاگنے کی رات ہے اب ہمارے بڑے ہمارے نوجوان بچوں کو ہم جب سے چھوٹے تھے ہم بھی تو یہی سیکھتے آئے تھے کہ رات کون سی ہے جاگنے کی رات ہے اس کا نتیجہ نیند آ رہی ہے تو چہرے پہ پانی ڈال ڈال کر نیند کو بھگاتے ہیں کہ نہیں نہیں سونا نہیں چاہیے سوئے تو محروم ہو جاتے ہیں ارے کیوں محروم ہو جائیں گے ایسی بات کچھ نہیں کسی بھی کتاب کے اندر لکھے ہوا نہیں کہ جاگنے کی رات ہے یہ رات تو عبادت کی رات ہے اللہ کے سامنے رونے کی رات ہے گڑگڑانے کی رات ہے مانگ لینے کی رات ہے مصیبتوں کو دور کر لینے کی رات ہے اب اس رات کے اندر ہم کو یہ کرنا چاہیے تھا اب یہ ہٹ کر اب بازے لوگ ایک جگہ میں گیا وہ لوگ صلاۃ التسبیح کی نماز باجماعت پڑھنا چاہ رہے تھے تو میں نے مسئلہ بتایا کہ بھائی شریعت کا مسئلہ ایسا ہے کہ نفل باجماعت نہیں پڑھی جاتی ہے فرض پڑھی جائے گی اس کے علاوہ کوئی نہیں سوائے واجب الوتر کے اور وہ بھی رمضان کے مہینے میں اس کے علاوہ کوئی نماز باجماعت نہیں تنہا ادا کی جائے گی تو شب برات کا موقع ہے صلاۃ التسبیح پڑھنا ہے تنہا پڑھیے آپ کوئی عرض کی بات نہیں تو وہاں جتنے لوگ تھے وہ میرے مخالف ہو گئے وہ لوگ کہنے لگے ارے عجیب بات ہے نیا نیا دین بتا رہے ہیں ارے نیا نہیں 1400 سال سے لکھے ہوا ہے ابھی تک ہم سنے نہیں تھے اب ہم دیکھ رہے ہیں اب ہم جان رہے ہیں تو میرے بھائیوں میں بتانا آپ کو یہ چاہ رہا ہوں ہمارا جو دین ہے یہاں پر تعلق عقل سے نہیں ہے نقل سے ہے جو چلا آ رہا ہے کس سے میرے آپ کے باپ دادا سے نہیں نبی پاک سے صحابہ سے تابعین سے تبع تابعین سے اولیاء اللہ سے محدثین سے فقہا سے مفسرین سے علماء سے وہ چیز کو ہم کو فالو کرنا ہے یہ ہے دین یہ ہے دینداری اللہ تعالی ہم کو اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے میرے بھائیو آج کل کے جو حالات چل رہے ہیں ان حالات پر میں مختصر سی ایک گفتگو آپ کے سامنے کرنا چاہ رہا ہوں اتفاق سے میں نے قرآن کریم کھولا تو وہی رکوع مجھے ملا میں نے وہی رکوع کی آپ کے سامنے تلاوت کی ہے اس کو سمجھیے ہماری دین سے متعلق بے فکری کو سمجھیے اور دشمن کہاں تک آ رہا ہے اس کو سمجھنے کی کوشش کیجئے میں نے ابھی عام حضرات کے سامنے جو آیت پڑھی ہے میں صرف اس کا ترجمہ کروں گا آپ سمجھ لیجئے اس ترجمے سے کہ ہمارا دشمن دین کو کتنا پڑا ہوا ہے ہمارا دشمن دین کو کتنا پڑھ رہا ہے
آپ صرف اس کا اندازہ لگا سکتے ہیں میری ان آیتوں کے ترجمے کے ذریعے سے. آیت کا ترجمہ ہے وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِرُسُلِهِمْ لَنُخْرِجَنَّكُمْ مِنْ أَرْضِنَا أَوْ لَتَعُودُنَّ فِي مِلَّتِنَا. کافروں نے اپنے پیغمبروں سے یا پیغمبروں کو ماننے والوں سے کہا, کیا کہا؟ لَنُخْرِجَنَّكُمْ مِنْ أَرْضِنَا, ہم ضرور بالضرور تم کو اپنے ملک سے باہر نکال دیں گے, یہاں سے تم کو جانا پڑے گا خالی کر کے. او لَتَعُودُنَّ فِي مِلَّتِنَا, یا ہے کہ ہم جس مذہب کو فالو کر رہے تم بھی آ جاؤ اس کے اندر, گھر واپسی کرو, یا تو یہ یا تو یہ. یہ جو جملہ یہ اٹھا رہے ہیں ایسے ہی نہیں اٹھا رہے ہیں, 1400 سال پہلے میرے اور آپ کے نبی کو جو جو باتیں کہی گئی تھی وہ ساری آیتیں پڑھ کر دہرا رہے ہیں. وہ کیا کہا گیا تھا وہ ہم کو معلوم بھی نہیں. یہ جملہ ہے بالکل آج کل, ابھی چند دن تک ان کے جو نعرے تھے وہ یہی تھے کہ یا تو تم بھی لوٹ کر آ جاؤ یا نہیں تو پھر یہاں سے تم کو آگے جانا پڑے گا. یہ بات اب سے نہیں کہی جا رہی ہے, 1400 سال پہلے سے اس امت کو کہی جا رہی ہے, اور اس سے پہلے ہر زمانے میں ہر نبی کو یہ بات کہی گئی تھی. اللہ نے آگے جملہ کہا فأوحى إليه ربهم لنهلكن الظالمين, اللہ نے اپنے پیغمبروں کو وحی بھیجی اور وہی جملے اللہ کے اس امت کے ہر ہر فرد کے لیے ایک میسج ہے. اللہ کہہ رہے لنہلکن الظالمین, تم کو کوئی فکر کرنے کی ضرورت نہیں, ظالموں کو ہلاک اور برباد ضرور بھی ضرور ہم کریں گے. ولنسکننکم الارض من بعدہم, اور ان کے بعد زمین میں ٹھکانہ ہم تم کو دیں گے. ذالک لمن خاف مقامی وخاف وعیدی, لیکن یہ ہر ایک کے لیے نہیں ہوگا, اس شخص کے لیے ہوگا جس کی زندگی میں, جس کی پرسنل لائف میں میرے سامنے کھڑے ہونے کا ڈر ہے, اور جس کو میں جن باتوں سے ڈرایا ہوں اس کا ڈر حقیقتاً وہ اپنے سینے کے اندر لیا ہوا ہے, ان لوگوں کے لیے یہ ہوگا. اور آج ہو رہا ہے, دنیا دیکھ رہی ہے, بالکل اپنے آنکھوں سے دیکھ رہی ہے, گزشتہ زمانے میں بھی دیکھی ہے, آج بھی دیکھ رہے ہیں, قیامت تک دیکھتے رہیں گے. بس یہ ہے کہ منافقین چھٹ جائیں گے, ظاہر میں ایمان کے تو نعرے لگا رہے ہیں لیکن ان کے دل اندرون سے کھوکھلے ہیں, وہ لوگ اس سے ہاتھ دھو بیٹھیں گے. قرآن کریم میں اصحاب الاخدود کا واقعہ ہے, پچھلے قوموں میں کیسے ہوا میں آپ کو بتا رہا ہوں اس واقعے کے ذریعے سے, آپ بھی سنے ہوں گے, تکرار کے طور پر اس کو دوبارہ سن لیجئے. ایک بادشاہ تھا پچھلی قوموں میں, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ماننے والی قوم تھی. اس بادشاہ کا ایک جادوگر تھا, وہ بادشاہ کافر تھا, اور اپنی ساری سلطنت وہ بادشاہ اس کافر جادوگر کی جادو سے چلایا کرتا تھا. جب جادوگر مرنے کے قریب آیا, یعنی بہت بوڑھا ہو گیا, تو بادشاہ سے اس جادوگر نے کہا تھا کہ ایک اپنی سلطنت کے رعایا میں سے ایک ذہین فتین بچے کو تم ہمارے حوالے کرو. تو اس نے پوری رعایا کے اندر بڑی بڑی انعامات کی لالچ دے کر ایک ذہین فتین بچے کو بادشاہ کا خاص آدمی بنانے کے لیے طلب کیا. تو کئی امتحانات لیے گئے, ایک بچے کو سلیکٹ کیا گیا انٹرویو کے بعد, اور اس بچے کو بادشاہ کے حوالے کیا گیا. بادشاہ نے جادوگر کو بلایا اور کہا کہ دیکھو یہ بچہ ہے, تم اس کی ذہانت کو جان لو. اس نے بھی اس کا انٹرویو لیا تو اس کو پاس ہو گیا. جادوگر کہنے لگا چلو تم میرے ساتھ. اب وہ بچہ اس جادوگر کے ساتھ روز آنا جاتا تھا اور اس کے یہاں رہ کر کچھ سیکھا کرتا تھا. راستے میں جب وہ بچہ جاتا تھا اپنے گھر سے نکل کر, تو چونکہ یہ جادوگر بھی کسی جنگل کے اندر رہا کرتا تھا, تو وہی جنگل میں ایک راہب بھی تھا. راہب یہ ورڈ آپ سنے ہوں گے اس سے پہلے بھی. اس امت میں جیسے علماء کہتے ہیں, عالم کہتے ہیں, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی قوم کے علماء کو راہب کہا جاتا تھا.
حبر احبار کہا جاتا تھا بہت ہی بڑا عبادت گزار بزرگ ولی اللہ قسم کے جو لوگ ہوتے ہیں وہ راہب کہلاتے تھے تو وہاں پر یہ بچہ ایک دن جاتے ہوئے دیکھا ارے میں روز وہاں جا تو رہا ہوں ایک آدھ دن یہاں بھی چلے جاتے ہیں دیکھتے ہیں کہ کیا ہے ان کے یہاں کیا ہے تو وہ گئے وہ اللہ کا ایک ولی تھا اس کا سینہ خدا کے محبت سے بھرا ہوا تھا ایمان سے لبریز تھا وہ جیسے ہی اس امت کے ایک فرد کو دیکھا تو وہ راہب اس کو اپنا دین سکھانا شروع کیا اللہ کی وحدانیت کو بتانا شروع کیا کفر و شرک اور بت پرستی سے اس بچے کے ذہن اور دل کو صاف و شفاف کرنے لگا اور بچہ دن بدن اس کا ذوق و شوق اس کی طرف بڑھتا گیا اور جادوگر کی طرف کم ہوتا چلا گیا تو جادوگر حیرت میں تھا وہ یہ سوچا کہ شاید بچے کو اس سے اتنا زیادہ انٹرسٹ نہیں آ رہا ہے حقیقت یہ تھی کہ انٹرسٹ تو بہت اس سے بھی تھا لیکن وہ ظلمت تھی یہ نور تھا اور روشنائی جہاں نظر آئی تو انسان فطرتاً ادھر چلا گیا اب وہ جھک گیا جاتا رہا اور مستقل ایمان سیکھ لیا اور وہ اس راہب کا قائم مقام نائب بن گیا دوسرے الفاظ میں کہیے سجادہ نشین اس کو وہ مقام اور وہ مرتبے تک وہ راہب اس کو لے کے چلا گیا اور اس کے بارے میں لوگوں میں مشہور ہونے لگا ایک دن ایسا ہوا کہ وہ جا رہا تھا راستے میں دیکھا کہ کوئی ایک مہلک جانور مثلا مان لیجیے جیسے شیر ہے چیتا ہے جان لینے والے جو جانور ہوتے ہیں درندے وہ لبے سڑک آ کر ایک بیٹھ گیا سارا مجمع ایسے رکا ہوا ہے کوئی آگے نہیں بڑھ رہا سب کو ڈر ہے اپنے اپنی جان کا اب یہ بچہ آگے بڑھا ایک پتھر اٹھایا اس نے کہا کہ اے اللہ میں اس راہب کے یہاں بھی جا رہا ہوں اور اس جادوگر کے یہاں بھی جایا کرتا تھا اے اللہ میں جاننا چاہتا ہوں کہ آپ کو کون سا دین پسندیدہ ہے اگر وہ راہب کا دین آپ کو پسند ہے تو میں یہ پتھر مار رہا ہوں اس آپ کے نام سے مار رہا ہوں اس پتھر کے ذریعے سے یہ جانور مر جائے اور مجھے سمجھ میں آ جائے کہ ہاں یہ دین بالکل برحق ہے تو اس نے پتھر اٹھایا اور بسمی کا اللہم کہہ کر اس جانور پہ مارا چھوٹا سا پتھر تھا اللہ کا نام لے کر وہ مارنا ہی تھا کہ وہ جانور وہاں پہ مر گیا اب مجمع میں اتنا چرچا ہوا کہ بچہ کچھ پڑھ کے مارا ہے جانور مر گیا تو اس بچے نے وہاں کھڑے ہو کر پورے مجمع کے سامنے اللہ کی وحدانیت کی بیان کیا شرک اور کفر سے بت پرستی سے دور رہنے کی تلقین اس نے پورے مجمع میں کر دی پورے مجمع کو یقین آ گیا کہ واقعی اللہ تو کوئی اور ذات ہے ہم کسی اور چیز کی پوجا کر رہے ہیں اب وہ بچے کا چرچا اس علاقے کے اندر بہت زیادہ پھیلنے لگا اور بہت آگے بڑھ گیا آگے یہ ہوا کہ ایک بادشاہ کا مصاحب یعنی قریبی آدمی تھا جو نابینا ہو گیا تھا اور اس بچے کے ہاتھ میں اللہ نے شفا بھی ایسی رکھی تھی کہ وہ اللہ کا نام لے کر کچھ پڑھ کے دم کرتا تھا اس سے شفا ہو جاتی تھی تو بادشاہ کا جو مصاحب تھا وہ آیا کہنے لگا کہ میری آنکھ کی روشنائی چلے گئی ہے براہ کرم اس روشنائی کو کچھ کر کے واپس دلا دیجیے بچے نے کہا کہ میں کچھ نہیں کر سکتا ہوں میری کوئی اوقات نہیں ہے میرا ایک اللہ ہے جس کو میں مانتا ہوں اس اللہ کا نام لے کے دم کرتا ہوں اللہ اگر چاہے تو شفا مل جائے گی آپ کو بھی میں یہ عمل کروں گا اس شرط پر کہ تم بھی بت پرستی سے توبہ کرو اور ایک اللہ پر ایمان لے آؤ تو اس نے کہا ٹھیک ہے میں بھی ایمان لے آؤں گا جب اتنی حقانیت تمہاری کلام کے اندر ہے تو میں کیوں اس کو ایکسپٹ نہ کروں چنانچہ اس نے بھی اسلام قبول کر لیا اس بچے نے پھر سے بسم کا اللہم کہہ کر اللہ کا نام لے کر اس کے آنکھوں پہ دم کیا اور ہاتھ پھیرا اس کی بینائی لوٹ کر آ گئی اور وہ بادشاہ کا بہت قریبی آدمی تھا چند دن کے بعد بادشاہ کے محل میں گیا اور وہاں جانے کے بعد دیکھا کہ اس کو تو روشنائی آ گئی بادشاہ پریشان حیران وہ کہنے لگا کہ یہ کیا ہے کہنے لگا کہ میں نے اصل معبود کو مان لیا اصل اللہ کا میں نے اقرار کر لیا اس اللہ کے نام سے وہ دین بتانے والے نے اس پہ دم کیا تو میری روشنائی آ گئی اب وہ زمانہ وہ تھا کہ بت پرست بتوں کی جیسی پوجا کی جاتی تھی بادشاہوں کی بھی ویسی پوجا کی جاتی تھی وہ کہنے لگا میرے علاوہ تیرا معبود کون ہے کب سے تو میرے علاوہ کسی اور کو ماننے لگا ہے وہ کہنے لگا تجھ میں اور مجھ میں کوئی فرق نہیں میرا اور تیرا بنانے والا تو اللہ ہے ہم سب کو اسی کے سامنے ماتھا ٹیکنا چاہیے اس کے علاوہ انسان کسی اور کے سامنے سر جھکائے
یہ میرے اللہ کو پسند نہیں. بادشاہ نے پوچھا کہ تجھ کو یہ باتیں کس نے بتائی؟ اس نے کہا کہ فلاں بچے نے بتایا ہے. فلاں نے بچے کو بلا کے لاؤ. حاضر کیا گیا. اس سے پوچھا کہ تم کو کس نے بتایا؟ اس نے کہا کہ فلاں راہب نے مجھے بتایا ہے. اس کو بھی بلا کر لاؤ. بادشاہ کے سامنے یہ تین لوگ کھڑا کیے گئے. بادشاہ نے وارننگ دی اور کہا, کیا وارننگ؟ وہی جملہ قرآن کریم کا کہ یا تو تم ہمارے مذہب کے اندر لوٹ کے آ جاؤ, یعنی تو تم ہم کو اپنے ملک سے نکال دیں گے, یا ہے کہ پھر تم کو سب ہستی سے مٹا دیں گے, قتل ہی کر دیں گے. راہب اس بچے کا ایمان ویسا پختہ بنا چکا تھا, ان کے کہنے سے پہلے بچہ ہی آگے بڑھ کے کہا کہ اے بادشاہ تو جو چاہے کر لے, جب تک میرا اللہ نہیں چاہے گا کچھ ہونے والا نہیں, کچھ ہونے والا نہیں. بادشاہ نے وہ راہب کی طرف متوجہ ہو کے کہا کہ تو اپنے دین سے پھر جا, ہمارے مذہب میں آ جا, ورنہ تجھ کو قتل کر دیا جائے گا. راہب نے کہا کہ کچھ نہیں, میں تیری ہر تکلیف کو برداشت کر لوں گا, لیکن اپنے اللہ کے کلام سے پھر جاؤں یہ مجھ سے نہیں ہو سکتا ہے. پورے مجمع کے سامنے آرے سے اس کو کاٹ دیا گیا. اس کے سر سے لے کر اس کے جسم کے نچلے حصے تک بالکل آرے سے اس کو کاٹ کے ختم کیا گیا. اور پھر وہ نابینا جس کو بینا ہی لوٹ کر آئی تھی, اس سے بھی کہا گیا, اس نے بھی وہی جملے دہرائے, اس کو بھی سر سے لے کے جسم کے نچلے حصے تک آرے سے کاٹ دیا گیا. پھر اس کے بعد بادشاہ نے اس بچے سے متعلق کہا کہ اس کو ایسی ویسی سزا نہ دو, بلکہ پورے مجمع کو جمع کرو, پہاڑ کی دامن میں لے جاؤ, اور اس کو لے جا کے پہاڑ کے دامن سے نیچے پھینک دو. پورے کی پوری رعایا کو جمع کیا گیا. بادشاہ کے کارندے وہاں پر پہنچے اس بچے کو اوپر سے نیچے ڈھکلنے کے لیے. وہ بچہ وہاں پر گیا اور کہنے لگا, اے اللہ اگر آپ کو منظور ہے تو میں اپنی جان دینے کے لیے تیار ہوں, اور نہ میرا یقین ہے کہ آپ کے علاوہ کوئی کچھ نہیں کر سکتا ہے. تو لوگوں نے اس کو پکڑ کے ڈھکلنا چاہا, اس بچے نے پھر سے وہی اللہ کا نام لیا, بسمک اللہم. بچہ جہاں تھا وہیں رک گیا, پورا پہاڑ ہلنے لگا, جتنے گرانے آئے تھے سارے کے سارے گر کے مر گئے, سب ختم ہو گئے. پانی کے یہاں لے جا کے ڈبونے کے لیے بادشاہ نے حکم دیا. پورے کا پورا مجمع آیا تھا ڈبانے کے لیے, پورے کا پورا مجمع آیا ڈبانے کے لیے, لیکن وہاں جانے کے بعد بھی یہی دیکھا گیا, بچے کے وہی کلمات, پورا مجمع ڈوب گیا لیکن بچہ بالکل صحیح سالم رہ گیا. پوری رایا یہ جوان منظر دیکھ رہی تھی, پوری کی پوری رایا بیک زبان ہو کر کہی, ہم تمام بت پرستی سے توبہ کرتے ہیں, اس بچے کے رب پر ایمان لاتے ہیں. اور وہ لوگ بھی کلمہ پڑھے اور اسلام کے اندر آ گئے. بادشاہ نے کہا کہ آگ لگاؤ, ایسی خطرناک آگ لگاؤ کہ جتنے اس بچے کو مانے ہیں ان تمام کو لے جا کر اس آگ کے اندر ڈھکیل دیا جائے. بچے نے لوگوں سے کہا, اگر تم اللہ پر یقین رکھتے ہو اس آگ میں جل جاؤ کوئی حرج کی بات نہیں, لیکن جنت کے باغات تمہارے انتظار کر رہے ہیں. لوگ بالکل اپنے ایمان پہ ڈٹے رہے. اور یہ لوگ آئے جو بچے کو چھوڑ کر دوسروں کو اٹھا اٹھا کے آگ کے اندر پھینک دیا گیا, جلا دیے گئے, وہ جل گئے, لیکن انہوں نے اپنے اسلام سے باز آنے کی بات نہیں کی. آخر میں وہ بچے کا مسئلہ رہ گیا. اس بچے سے بادشاہ نے اور اس کے جو کارندے تھے وہ لوگ تنگ آ گئے تھے. بچہ خود آگے بڑھ کے کہا, تم اگر مجھے مارنا چاہو کوئی طریقہ نہیں ہے تمہارے مارنے کا, میں جس طریقے سے کہہ رہا ہوں اس طریقے سے مارو گے تو میں مر سکتا ہوں. انہوں نے کہا کہ کیا ہے؟ وہ بچہ در حقیقت اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالنا نہیں چاہ رہا تھا, بادشاہ اور اس کے کارندوں کو بھی ایمان پہ لانے پہ مجبور کرنا چاہ رہا تھا, ایسا یقین تھا اس بچے کا. اس نے کہا کہ تم لوگ مجھے لوگوں کے سامنے کہیں اونچی جگہ میں کھڑا دو اور پھانسی کے پھندے کی طرف لے کر چلے جاؤ, اور مجھے پھانسی دینے کی بھی تم کو ضرورت نہیں, میں ایک لفظ کہوں گا, ایک پتھر اٹھاؤ, میرے اللہ کا نام لے کر مارو تو میں مر سکتا ہوں. تو کسی نے تجربہ کرنے کے لیے ایک پتھر اٹھایا اور اللہ کا نام لے کر ایک مار مارا تو اس کی کنپٹی پہ لگا, خون نکل کے بچہ شہید ہو گیا. جتنے بادشاہ کے کارندے وہ بھی اسلام قبول کر لی. میرے بھائیو اسلام تو یہ ہے, الاسلام یعلو ولا یولا. اسلام کی فطرت میں اللہ نے ایسی لچک رکھی ہے کہ تم جتنا اس کو دباؤ گے وہ اتنا ہی ابھرتا چلا جائے گا. یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم
واللہ متم نوره ولو کریہ الکافرون. سورج سے بھی زیادہ خطرناک چمکدار اور سورج سے بھی زیادہ بڑا ایک نور ہے اسلام کا, اور یہ کافر اپنے منہ سے اس کو پھونک پھونک کر بجانا چاہ رہے ہیں. اللہ کہہ رہے ہیں تم اپنے منہوں سے پھونک پھونک کر مر جاؤ, واللہ متم نوره ولو کریہ الکافرون. اللہ تو اپنے نور کو مکمل کر کے رہنے والے ہیں اور کر رہے ہیں, حالات بتا رہے ہیں. میرے بھائیوں, حالات گزشتہ زمانے میں بھی آئے ہیں, ہمارے اور آپ کے نبی کے ساتھ ہی آئے ہیں. لوگ ایک صاحب مجھ سے کہنے لگے, ارے بھائی آج کے دور میں تو اسلام پہ چلنا بہت مشکل ہو گیا. میں نے کہا کوئی مشکل نہیں ہوا, کیا مصیبت آ گئی آپ کو اتنی, کیا آپ اتنا پریشان ہو رہے ہیں؟ کہنے لگے دیکھیے حالات کیسے کیسے حالات آ رہے ہیں. میرے بھائیوں, میں آپ سب سے کہہ رہا ہوں, آپ اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر بتائیے, مکے کی جو زندگی تھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی, مکے میں جو حالات آئے تھے کیا ویسے حالات آئے ہیں یا ویسے حالات آ رہے ہیں؟ نہیں, ابھی تو کچھ بھی نہیں, کچھ نہیں. اور میں پورے کے پورے وثوق اور سچے اطمینان کے ساتھ میں کہہ رہا ہوں, جو بندہ اللہ کو ماننے کے ساتھ ساتھ اللہ کی پورا پورا مانے گا, دنیا چاہے لاکھ حلال ہے وہ بالکل حل بھی نہیں سکتا ہے. اللہ تو اتنا اطمینان کی زندگی اس کو نصیب کرنے والے ہیں. میرے بھائیوں, لوگ کوششیں کر رہے ہیں اسلام سے ہٹانے کی, اسلام کو مٹانے کی, یہ قیامت کی صبح تک بھی ہونے والا نہیں. اللہ نے فیصلہ کر لیا ہے کہ دین متین قیامت تک جاری ساری رہے گا, اور آج کی دنیا میں بھی یہ لوگ کوششیں کر رہے ہیں. میرے بھائیوں, ہمارا فریضہ کیا ہے؟ ہمارا فریضہ یہ ہے کہ ہم اپنے نسلوں کے ایمان کی تحفظ کی کوشش کریں. ہمارا ایمان تو بچ گیا جیسے تیسے, اللہ کا کرم ہے کہ جتنا بھی ایمان ہے, میرے اللہ کا بہت بڑا احسان ہے کہ ہے. سوال یہ ہے کہ ان بچوں کے ایمان کا کیا ہوگا؟ اب جو لوگ مسلم طاقتیں ہیں, میں آپ کو بتا رہا ہوں, ملکی سطح پہ نہیں, عالمی سطح پہ اسلام کے خلاف جو سازش رچی جا رہی ہے وہ کیسی سازش ہے وہ میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں. اس سے قبل ایک بات میں بتاؤں گا کہ دیکھیے, ایک انسان جب دنیا میں پیدا ہو جاتا ہے, میری اس بات کو سمجھ تھوڑا سا سمجھنے کی کوشش کر لیجئے, مرتا نہیں ہے. ہم پیدا ہو چکے, مرنا نہیں ہے. میرا اور آپ کا جسم مرے گا, میں اور آپ مرنے والے نہیں. بھول جائیے, موت اب آنے والی نہیں. آپ کا جسم مرے گا, اس کو مٹی میں ڈالا جائے گا. میرا جسم مرے گا, مٹی میں ڈالا جائے گا. مجھے اور آپ کو مرنا نہیں. ہم عالم ارواح میں تھے, عالم بطن ماں کے پیٹ میں آئے, وہاں سے عالم دنیا میں آئے, یہاں سے عالم خبر میں جائیں گے, عالم برزخ میں قیامت کا انتظار کریں گے, قیامت قائم ہوگی, عالم محشر میں جائیں گے, اللہ کے فیصلے ہوں گے, جنت یا جہنم کے حوالے یہ روحیں کر دی جائے گی. رہا مسئلہ جسم کا, یہ تو الٹ پلٹ ہوتا رہتا ہے, کبھی ادھر کبھی ادھر, کبھی اس شکل میں کبھی اس شکل میں, کبھی بالکل گندے پانی کی شکل میں, کبھی خون پوست ہڈی چمڑے کی شکل میں, کبھی رخ بدل کے کچھ اور مٹی کی شکل میں جائے گا, کچھ ہوگا کچھ ہوگا, لیکن مرنا نہیں. جسم بوڑھا ہو رہا ہے, آپ بوڑھے نہیں ہو رہے ہیں. آپ کو تو ہمیشہ کی زندگی اللہ نے دے کے بھیجا ہے, اور یہ کہہ کے بھیجا ہے کہ یہ امتحان کی دنیا ہے, امتحان کی دنیا. ایگزام ہال میں جا کر رہو کچھ دیر کے لیے, ہم دیکھتے ہیں کہ کیا کر کے آئے ہیں. میرے بھائیو, اس کو سمجھ لیے تو اب سمجھیے, انسان کے رشتہ ناطے تین طریقے کے ہوتے ہیں. ایک رشتہ ناطا ہوتا ہے خاندان کا, ایک رشتہ ناطا ہوتا ہے کاروبار پیسوں کا, اس سے ہٹ کر بھی ایک تیسرا رشتہ ناطا ہوتا ہے. رشتہ ناطے جسم روح خاندان, ہم اس کو بہت نبھانے کی کوشش کرتے ہیں. ابا ناراض ہو گئے منا لو, بیوی ناراض ہو گئی منا لو, فلانے چچا ناراض ہو گئے منا لو, ارے ان کو دعوت نہیں دی انہوں ناراض ہو جائیں گے, یہ ہوگا وہ ہوگا, بہت کچھ طریقے سے رشتے ناطے کو ہم روک روک کے رکھتے ہیں. کاروبار کا رشتہ,
چاہے ملازمت کا ہو چاہے کاروبار کا ہو آدمی بہت سمان سمان کے رکھتا ہے کاروبار کی دوستی کو اگر چلے جائے تو پھر پتہ نہیں ایسا ملے گا کہ نہیں ملے گا اگر کبھی ضرورت پڑی چار پانچ گالی دینے کی دے بھی دیا تو پھر دوسرے دن محبت سے کچھ کر کے اس کو پھر سے قریب لانے کی کوشش کرتا ہے مسئلہ ہے کاروبار کا میرے بھائیو یہ دو رشتے تو ہم بہت سمان سمان کر رکھتے ہیں حقیقت یہ ہے کہ یہ دونوں رشتے قبر تک آتے ہیں بس قبر کے بعد نہیں آتا ہے رشتہ اس کے بعد ایک اور رشتہ ہے وہ رشتہ میرا میرے مذہب کا رشتہ میرا میرے اللہ کا رشتہ میرا میرے نبی کا رشتہ میرا میرے اعمال کا رشتہ میرا میرے اعمال نامے کا رشتہ سو بچے چھوڑ کے جائیے اور ایک ارب کروڑ ڈالر چھوڑ کر جائیے قبر تک کام آئیں گے تین فٹ نیچے رکھ دینے کے بعد خدا کی قسم ایک چیز بھی کام نہیں آئے گی کام آئے گی تو یہ تیسرا رشتہ کام آئے گا دل پر ہاتھ رکھ کے سوچئے کہ وہ تیسرے رشتے کو میں اور آپ کیا نبھا رہے ہیں نماز پڑھنا بوجھ معلوم ہو رہا ہے قرآن بوجھ لگ رہا ہے عیسیٰ علیہ السلام کی کتاب ہم بنا کے رکھ لیے ہیں شریعت سے ہم کو کوئی دلچسپی بھی نہیں کچھ نہیں ہے ماں پیٹ مسلمان چل رہے ہیں چلیں گے کب تک جب تک زندگی اللہ نے دی نہیں میرے بھائیو اگر عقل مند ہوتا اور عقل مند ہیں اللہ کرے کہ ہم سب وقلا کی فہرست میں شامل ہو ہم کو اپنے اس تیسرے رشتے کی فکر اس سے زیادہ کرنا چاہیے جس سے ہم اتنے دو رشتوں کی کر رہے ہیں اور قرآن میں جگہ جگہ آیتیں لانے کے بعد اللہ نے جملہ کہا ان فی ذلک الذکر لاولی الالباب یقیناً اس میں نصیحت ہے عقل والوں کے لیے حیرت ہوتی ہے اس جملے کو پڑھتے ہوئے ارے اللہ ایسی بات کیوں کہتے ہیں کہ عقل والے کو نصیحت ہے حقیقت ہے میں اور آپ جس کو عقل سمجھتے ہیں وہ کوئی اور چیز ہے اللہ کی نظر میں عقل کوئی اور چیز ہے ظاہر سی بات ہے آپ بتائیے 60 سالہ زندگی ایک ہے جو یوں میں ختم ہونے والی ہے اور اس کے ختم ہوتے ہوئے میں اور آپ دیکھ رہے ہیں اس کے بعد ایک اور زندگی ہے جو ختم ہونے والی ہے ہی نہیں میں عقل مندی کا دعویٰ بھی کر رہا ہوں لیکن 60 سال کی تو مجھے فکر ہے اگلی زندگی کی مجھے فکر نہیں یہ کون سی عقل ہے کون سی سمجھداری میرے بھائیو یہ جو دشمن ہے یہ بات اب آپ سمجھ لیے ہیں اب عالمی سازش کو آپ سمجھ لیجئے وہ ایک بات ہے جو اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ یہ عالم کافروں کا اسلامی دشمن طاقتوں کا انہوں نے پوری طریقے سے ریسرچ کر کے اب اس نتیجے پر آ کر پہنچے ہیں کہ ان مسلمانوں کے ساتھ لڑائی کرنا ہماری سب سے بڑی بے وقوفی ہے ان سے لڑ کے کوئی فائدہ نہیں لڑے اس سے جو ڈرے یہ تو ڈرتا بھی نہیں ارے تو مرنا چاہتا ہے اپنے آپ کو میدان میں لالا کے پیش کرتا ہے کہ ہم آئے ہیں مرنے کے لیے آئے ہیں خالد ابن الولید رضی اللہ تعالیٰ نے یہی جملے دہراتے تھے کافروں کے سامنے کہ تم ایسی قوم سے لڑنے کے لیے آئے ہو زندگی کی تمنا لے کر جو میدان میں کودی ہے موت کی تمنا لے کر اس جملے ہی سے کافروں پہ رعب طاری ہوتا تھا اور ہے بھی مسلمان ایسے ہی انہوں نے کہا کہ اس سے لڑ کے فائدہ نہیں کون کون لڑے امریکہ لڑا رشیا لڑا اور کون جو لڑ سکتے تھے وہ لڑ لیے کس سے لڑے سپر پاور کہے جاتے تھے وہ لڑے کس سے لڑے جن کا شمار بھی نہیں ہوتا تھا ان سے لڑے کتنے سال لڑے سال ہا سال لڑے کتنا لڑے اتنا کہ اپنے سلطنت کو فقیر بنا لیے اور بالآخر کیا ہوا گھٹنے ٹیک کے عزت سے چلے گئے کیا ملا کیا ہاتھ کو آیا کون کیا کر سکا جس کو اللہ بچانے پہ آ جائے اس کو کون کیا کر سکتا ہے میرے بھائیو اب مصر ایک مثال میں دے رہا ہوں 80% مسلم آبادی مصر کے اندر ہے 20% نان مسلم لیکن وہاں کی صورتحال یہ ہے کہ 80% مسلمان اسلام کو اتنا ناپسند نہیں کرتے جتنا نان مسلم سب سے زیادہ اسلام سے نفرت کرنے والے مسلمان ہیں ارے یہ تو عجیب مسئلہ ہے 80% مسلم برادری 20% نان مسلم حالت کیا ہے
کہ 80% مسلمان اسلام سے نفرت کر رہے ہیں, کہہ رہے ہیں ہم کو اسلام اسلام نہیں چاہیے, ہم کو آزاد زندگی چاہیے, ہم آزاد جینا چاہتے ہیں بالکل, یہ اسلام کی جکڑ بندیوں کے اندر آ کر ہم بالکل نہیں جی سکتے ہیں. حیرت ہوئی, مصر میں یہودی پالیسی جو ایجنڈا استعمال کی تھی, دنیا کا ہر ملک اسی کو اختیار کرنے جا رہا ہے. اور آپ کو میں بتا رہا ہوں, آج سے تقریباً 40-50 سال پہلے سعودیہ عربیہ کے اندر بھی وہ چیز شروع ہوئی تھی اور وہ آج اس کے نتائج دیکھ رہے ہیں. انہوں نے سعودیہ میں کر کے جب جان لیا کہ جب سعودی مکے مدینے کے ساتھ میں اس کے سائے میں رہتے ہوئے ہمارے اس پالیسی سے مسلمان برباد ہو سکتا ہے, تو دنیا کے دوسرے ملکوں کا کیا کہنا ہے. کیا پالیسی ہے؟ پالیسی یہ ہے کہ ان کو اسلام کی تعلیمات کے بعد اسلام سے لڑنا کوئی کمال کی بات نہیں, ان سے لڑ ہی نہیں سکتے ہیں. یہ کرو کہ ایجوکیشن کے نام پر ہی ان کو اسلام سے نفرت دلا دو. مستشرقین اسلام, بالکل ابتدا میں جب بچہ بھی پڑھ رہا ہوتا ہے, ابھی ذہن بالکل اس کا کچا ہے, جدھر موڑے ادھر مڑنے والا ہے, وہاں اس کے ذہن کے اندر اسلام کے خلاف شکوک و شبہات کو تم ڈالتے چلے جاؤ. بس وہ بچہ بڑا ہونے کے بعد اپنے آپ کر لے گا, بہت کچھ اپنا وہ بہت کچھ ہو جائے گا, مجھے اور آپ کو کچھ لڑنے کی ضرورت نہیں. ایک عرب کے عالم دین گزرے ہیں, علی طنطاوی, عرب کے جلیل القدر عالم دین ہیں, ایسی بڑی بڑی لاجواب کتابیں ان کی تصنیفات موجود ہیں. ان کی ایک پوتری کا ایک میسج آیا تھا, وہ لکھ رہی ہیں کہ میرے دادا جان ہمارے خاندان میں لوگوں کو یورپ جانے سے منع کیا کرتے تھے, جبکہ وہ زمانہ عرب کا وہ تھا کہ کثیر مجمع یورپ جایا کرتا تھا. تم ہمارے دادا کو ہم کوستے تھے کہ ارے پتہ نہیں بوڑھے میاں کو کیا ہو گیا کہ پورا خاندان جا رہا ہے اور ہم کو یہاں پر روک کے رکھے ہوئے. وہ کہتے تھے نہیں, تم چاہیں فقر واقعے میں مر جاؤ لیکن عرب میں مرو, یورپ کو مت جانا. وہ بہت طریقے سے ان کو روکنے کی کوشش کیا کرتے تھے. تو وہ اپنے بڑھاپے میں, یعنی اس وقت ابھی چند دن پہلے واٹس ایپ پر ایک میسج گردش کر رہا تھا, وہ کہہ رہی ہیں کہ میں اپنے بڑھاپے میں یورپ کو آئی ہوں اور آج یہاں آنے کے بعد اپنے ہمسایا اور پڑوسیوں کے بچوں کی کیفیت کو دیکھ کر اپنے دادا کے جملے یاد کر کے کڑ کڑ کے رو رہی ہوں, تڑپ تڑپ کر رو رہی ہوں, میرے آنکھوں سے آنسو نہیں بس خون نکلنا باقی, کہ میرے دادا کی دور اندیشی کو ہزار سلام کہ وہ کیوں روکا کرتے تھے. تو پتا چلا کیوں روکا کرتے تھے, تو انہوں نے لکھا ہے کہ ایسی جلیل القدر عالم دین گھرانے کے اڑوس پڑوس اور ان کے دور کے رشتہ دار جو وہاں گئے ہوئے تھے, ان کے بچے اور ان کے بچے, ان سے یہ صاحبہ نے یہ جملہ پوچھا, کیا تم عرب آؤ گے کہ یورپ ہی میں جیو گے؟ تو انہوں نے پوچھا کہ عرب میں کیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ مکہ ہے مدینہ ہے. وہ بچے کہنے لگے نہیں, مکہ مدینہ سے ہم کو اتنا انٹرسٹ نہیں ہے, ہم تو یورپ میں جینا چاہتے ہیں, ہم کو یہاں کی لائف اچھی لگتی ہے, ہم کو یہاں کی زندگی بہت اچھی لگتی ہے. اور وہ بتا رہے تھے کہ ان بچوں میں کئی بچے وہ تھے جو اسلام سے مرتد ہو چکے تھے. یہ پالیسی کھیلی جا رہی ہے. یہ کیا پالیسی ہے؟ اسی کو کہہ رہے ہیں علماء, آگاہ کر رہے ہیں قوم ملت کو, ایجوکیشن پالیسی. تعلیم کے نام پر ان کے ذہنوں میں اسلام کی نفرت کو بھر دیجئے کسی طریقے سے, اور ہو رہا ہے. اور قوم آگے اللہ حفاظت فرمائے کیسے کیسے حالات آنے والے ہیں. پورے ہندوستان کا سلیبس بدل دیا گیا یہاں سے لے کے وہاں تک, اور بچوں کے ساتھ اس طریقے کی کوشش کی جا رہی. اور میں خود, میں کیا کہوں, آپ بھی تو جانتے ہوں گے, آپ کے رشتہ داروں میں جتنے لوگ امریکہ یورپ انگلینڈ وغیرہ رہ رہے ہیں, وہ لوگ تو جو تھے نیک دیندار تھے. میں آپ سے پوچھ رہا ہوں, آپ کے بچوں میں جو دین کی طرف ہے, کیا وہاں رہنے والے کالج یونیورسٹیوں کے حوالے جو بچے ہیں, ان کے دلوں میں بھی اسلام اور ایمان کی کیا ایسی عظمت ہے؟ آپ تحقیق کیجئے, اب تک نہیں کیے اب کیجئے, آپ آپ کو خود اندازہ ہوگا کہ کیا سے کیا حالات بدل رہے ہیں دنیا کے اندر. تو میرے بھائیو, اب دشمن اس راستے سے آ رہا ہے, ہم کو اس کو بچانے کی ضرورت ہے.
میرا اور آپ کا مسئلہ نہیں، یہ چھوڑ دیجئے کچھ دیر کے لیے کہ یہ ہوگا وہ ہوگا فلاں ہوگا، کچھ نہیں ہوگا، جو ہوگا وہ اللہ اگر چاہے گا تو ہوگا، امتحان لینا چاہے اللہ ضرور ہوگا، کیوں نہیں ہوگا، لیکن یہ ضرور ہونے والا ہے کہ ان معصوموں کے ایمان کی ذمہ داری ان کا کیا کیا جائے، اس کا کیا مسئلہ ہے؟ اب تک ہم یہ تھے کہ ہم شب برات کے بارے میں یہ کہیں کہ بڑے گھر کو آتے ہیں، حلوہ بنا کے رکھو، ان کی پسندیدہ غذا رکھو، سگریٹ رکھو، وہ چلے گیا زمانہ، اب کام آنے والا نہیں، اب ایمان اور کفر کے مسئلے ہیں سیدھے سیدھے۔ ایک زمانہ تھا لوگ کہتے تھے کہ بھائی انہیں اہل حدیث بن گیا، میں کہتا ہوں بھائی اہل حدیث غیر مخلد کی لڑائی اللہ کے لیے مت لڑو، سینے سے لگا لو ان کو، جو بھی ہے کلمہ پڑا سینے سے لگا لو، اس کو چپ چاپ سینے سے لگا لو، مسئلہ ایمان اور کفر کا مسئلہ چل رہا ہے، ارتداد کی ہوائیں چل رہی ہے، زلزلے آ رہے ہیں خطرناک طریقے کے، مجھے اور آپ کو نظر نہیں آ رہا ہے، ہزاروں کی تعداد میں لوگ جا رہے ہیں، ہزاروں کی تعداد میں، میں آپ کو بتا رہا ہوں، میں اپنا ایک قریبی گھرانہ جانتا ہوں جس کے سارے بھائی ہماری جماعت کے کام سے لگے ہوئے بھائی، پورے کے پورے، بالکل میں کہوں آپ سے کہ وہ لوگ سہ روزہ کے بھی پابند لوگ ہیں، ویسے گھرانے کے اندر بالکل قریب جانتا ہوں میں اس گھرانے کو، ایک بچی تھی، اس کا نکاح ہوا تھا مسجد کے امام سے، آپ سوچئے کتنا نیک گھرانہ تھا ہوگا، تبھی تو مسجد کے امام سے وہ بچی شادی کی تھی، اور پھر اتفاق ایسا ہوا کہ وہ بیچارے کا انتقال ہو گیا کسی عارضے میں آ کر، ایک سال دو سال گزرے بھی نہیں تھے ابھی کہ ویسے گھرانے کی بچی مندر میں جا کر اپنی شادی کر کے فوٹو اپنے خاندان کے گروپ پہ ڈال رہی، کس کو سمجھائیں گے آپ جا کر، ہم یہاں لڑتے بیٹھے ہوئے ہیں، ارے انہیں یہ بولا، انہیں یہ بولا، ارے انہیں ایسا، ارے بھائی حالات کیا سے کیا ہو رہے ہیں اور ہم کہاں جی رہے ہیں، میرے بھائیوں اللہ کا واسطہ دے کر ایک ایک کو اپنا بھائی سمجھ کے کہہ رہا ہوں، دنیا کی جتنی فکر کر رہے ہیں خدا کے لیے دین کی فکر شروع کر لیجیے، بچوں کے ایمان کی فکر کیجیے، ان بچوں کا کیا ہوگا، ان بچوں کی پڑھائی کا کیا ہو، یہ تو طے ہے کہ یہ سورج نکلنے کے بعد ڈوبنے سے پہلے زہر میں ڈوب کے آئیں گے، اس کو بچانے کا طریقہ آپ کو تلاش کر رہا ہے، بہت سخت ضرورت ہے، اور آج آپ دیکھ رہے ہوں گے علماء بہت زبردست انداز میں باتیں بتا رہے ہیں، مسلسل کہہ رہے ہیں مکاتب کو فروغ دیجئے، مسجدوں کو آباد کیجئے، بچوں کو دین سکھائیے، یہاں پر لے کر آئیے، اللہ سے قوی تر امید ہے کہ یہ بچے دین سیکھ لیں گے، اور ہوگا ضرور، اللہ نے اس امت کے سینے کے اندر وہ بات رکھی ہے، حق آتا ہے تو یہ امت اس کو قبول کرتی ہے، اب دیکھیے جو آدمی شراب کے نشے میں بھی چور چور ہو کے آتا ہے، اسلام کی اگر کوئی بات بتائی جائے مان لیتا ہے، وہ کہتا ہے ٹھیک ہے میں اپنی جگہ غلط ہوں، لیکن بات آپ جو کہہ رہے ہیں بالکل صحیح، میرے بھائیو وہ نہیں، ایک نان مسلم کے سامنے بھی آپ اسلام کی صحیح بات پیش کیجئے، اس کو ایکسپٹ کرتا ہے، قبول کرتا ہے، اللہ نے اس امت کے سینے کو بنایا ہی ایسے، اس کو جو صحیح دیں گے وہ ضرور قبول کرے گا، اور آج میں اور آپ دیکھ رہے ہیں غزہ کے حالات کو، کیا تھا غزہ، کون لڑ رہا تھا اس سے، جس کے بارے میں اچھے اچھوں کو کب کب آہٹ ہو رہی تھی، جو اس طریقے کے دعوے کیا کرتے تھے کہ ایک ہتھیار ایسا ہے ڈالیں گے 70 سال تک انسان تو کا گھاس نہیں اگے گی، کہاں چلے گئے وہ سب، خدا کی قدرت کے سامنے کون کس کو للکار سکتا ہے، ابھی میں الجزیرہ رپورٹ کی ایک رپورٹ پڑھ رہا تھا، وہاں انہوں نے لکھا تھا، آج سے 2 ہفتے پہلے میں وہ دیکھا تھا کہ غزہ میں معصوم جو نوجوان جو مرے تھے 22,000 کی تعداد تھی، 22,000 معصوم جانے چلی گئی تھی، اللہ کی قدرت کا کرشمہ دیکھیے، الجزیرہ چینل رپورٹ دے رہا ہے کہ وہ مسلمان جو بالکل گھروں سے باہر نکل کر کسی اور جگہ سہارے میں رہ رہے ہیں، ان سہاروں کے اندر جو عورتیں جو مرد وہاں رہ رہے ہیں، وہاں باضابطہ قرآن کریم کے مکاتب چل رہے ہیں، اور اللہ کی قدرت کا کرشمہ ہے کہ انہی حالات کے ساتھ 24,000 بچے پیدا ہوئے، 24,000 بچے پیدا ہوئے، یہ خدا کی قدرت ہے، مولوی صاحب کوئی کچھ نہیں کر سکتا ہے،
اگر ہم دنیا سے ڈر کر پیچھے ہٹ جائیں ہم ہلاک ہوں گے, خدا کے دین کو کچھ ہونے والا نہیں. وَإِن تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ ثُمَّ لَا يَكُونُوا أَمْثَالَكُمْ. اگر تم پیچھے ہٹ جاؤ گے ہم تم کو بالکل کنارے کر دیں گے, ایک ایسی قوم کو لے آئیں گے جو قوم تم جیسی تو نہیں ہوگی. اللہ کہہ رہے ہیں, خدا کے کلام کا میں ترجمہ بتا رہا ہوں. میرے بھائیو, اس دنیا میں سب سے زیادہ قیمتی چیز اللہ نے کسی کو دی ہے, مجھے اور آپ کو دی. خدا کی قسم کھا کے کہہ رہا ہوں, مجھے اور آپ کو اللہ نے دی. اللہ نے کیا دیا؟ اللہ نے اپنی ذات مجھے اور آپ کو دے دی. جو عرض و سما کا خالق ہے وہ میرے اور آپ کے سینے میں ہے, اس کا نام میرے اور آپ کے سینے میں ہے. جس ذات بابرکت کے صدقے میں آسمان اور زمین کو پیدا کیا گیا, وہ ذات بابرکت کا نام میرے اور آپ کے سینے میں, اس کا ایمان میرے اور آپ کے سینے میں, اور ہم کو اس کی کوئی قدر نہیں. ہم کہہ رہے ہیں نہیں مولا صاحب, کچھ بھی ہونے دیجیے. ایک ہی بات, پیسہ بولتا ہے, پیسہ نہیں تو کیسا, بس اسی پر ہم اپنی زندگی کو برباد کر رہے ہیں. میرے بھائیوں نہیں, ضرور جائیے حلال طریقے سے. 50,000 اگر آپ ماہانہ کما رہے ہیں, میں آپ سے ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ 100,000 کمائیے محنت کر کے. 6 گھنٹے محنت کر رہے ہیں, میں آپ سے ریکویسٹ کر رہا ہوں 12 گھنٹے محنت کریے آپ. 12 گھنٹے محنت کر رہے ہیں, میں آپ سے ریکویسٹ کر رہا ہوں 18 گھنٹے محنت کریے. لیکن میں آپ سے ایک ریکویسٹ یہ بھی کر رہا ہوں کہ آپ جہاں قدم رکھ رہے ہیں اپنے نبی سے پوچھ کے رکھیے کہ اللہ کے نبی میں یہاں رکھوں کہ نہ رکھوں. اپنی شریعت سے پوچھ کے رکھیے کہ میں یہ کروں کہ نہ کروں. بس میں اور آپ اتنے ہی کے مکلف ہیں. اور دوسری بات, اس وقت ہم کو کیا کرنا چاہیے؟ ہمارے ملک میں اخلاق سے پیش آنا چاہیے. اخلاق کو نچھاور کرنے کی ضرورت ہے. امت مسلمہ کے ساتھ نہیں, اغیار کے ساتھ رحم و کرم کی ضرورت ہے. مکے کی زندگی کے حالات ہم کو اپنی زندگی میں لانا چاہیے, سامنے دیکھنا چاہیے کہ مکے کی زندگی میں نبی نے کیا کیا تھا. مجھے اور آپ کو اس وقت وہی کرنے کی ضرورت. جوش سے کام نہیں چلتا ہے, جوش سے کام نہیں چلتا ہے. مکے کی زندگی تھی, فتح صلح حدیبیہ کا موقع ہے, سب صحابہ آ رہے ہیں, روک دیا گیا عمرے سے, بولے کہ نہیں اس سال تم کو عمرہ کرنے نہیں دیا جائے گا, واپس چلے جائیے, آئندہ سال عمرہ کرنا. حضرت عمر پوچھ رہے ہیں, یا رسول اللہ آپ اللہ کے سچے رسول ہیں, اتنا دب کر اتنا جھک کر سامنا کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ اللہ کے نبی نے کہا کہ نہیں, اخلاق سے پیش آئی, اخلاق سے پیش آئی. فتح مکہ ہوا, جب جا رہے ہیں بالکل پوری فتح اور کامرانی کے ساتھ, پورے کافروں کی گردنیں جھکی ہوئی ہیں, سب سوچ رہے ہیں کہ ہم کو ختم کر دیا جائے گا. اللہ کے نبی نعرہ لگا رہے ہیں, لا تسریب علیکم اليوم, کوئی پکڑ دکڑ نہیں. جو ابو سفیان کے گھر میں چلا جائے وہ امان, اس کو امان, جو اپنی ہتھیار ڈال دے اس کو امان, سب کو امان ہی امان. میرے بھائیو, یہ اسلام ایسے اخلاق سے پھیلا ہے. میں آپ سے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں, اس وقت ملک میں جو بھی ہو رہا ہے میرے بھائیوں, کیا آپ بتائیے جو ہو رہا ہے یہ صرف علماء کی ذمہ داری ہے یا کہ ہر فرد مسلم کی ذمہ داری ہے؟ شیطان نے دھوکہ دے کے بٹھایا ہوا ہے کہ نہیں, جو بھی کرنا ہے علماء کر لیں گے, جمعیت کر لے گی, مسلم پرسنل لا کر لے گا, دعوت و تبلیغ کا مرکز کر لے گا, دارالعلوم دیوبند کر لے گا, آپ کیا کریں گے؟ میں کیا کروں گا؟ میرا اور آپ کا گھر کس کام کا؟ میرا اور آپ کا ایمان کس کام کا؟ میرے بھائیو, وہ جو کرنا ہے کریں. اللہ میدان محشر میں مجھ سے میرے متعلق, آپ سے متعلق سوال کرے گا. میرے بھائیو, ضرورت ہے اخلاق کو نچھاور کرنے کی. اخلاق دیجئے, میٹھی بول دیجئے, مسکراتا چہرہ آپ قوم ملت کو دیجئے, اور ان سے ذرا سا نرم ہونے کی عادت ڈال لیجئے. غصہ پینا سیکھ لیجئے, غصے کو کنٹرول کرنا سیکھ لیجئے, زبان کو کنٹرول میں رکھ کر بات کرنا آپ سیکھ لیجئے. یہی باتیں سب سے اہم ترین چیزیں ہیں. اور آپ پڑھے ہیں, کئی بار سنے ہیں, ایک اور مرتبہ دہرا رہا ہوں, ایسی شلیل القدر راتوں میں بھی اللہ اگر معاف نہیں کرتے تو کس کو نہیں کرتے ہیں؟ انہی لوگوں کو معاف نہیں کرتے ہیں جن کے اخلاق صحیح نہیں ہوتے ہیں. کس کو معاف نہیں کرتے؟ جن کے اخلاق ٹھیک نہیں. ایک وہ مشرک کافر جو اپنے اللہ سے ہی اس کے اخلاق ٹھیک نہیں, اللہ معاف ہی نہیں کریں گے اس کو. ایک وہ جو تکبر کے اندر اپنے پیجامہ کو اپنے ٹخنوں سے نیچے اپنے شلوار اور پینٹ کو ڈھلا کر رکھتا ہے اور تکبر کی زندگی جی رہا ہے, اخلاق سے گری ہوئی حرکت, اللہ معاف کرنے والے نہیں. ماں باپ کی نافرمانی کرنے والا اخلاق سے گرا ہوا ہے, اللہ معاف کرنے والے نہیں.
مشاحن، دل کے اندر کینہ کپٹ رکھنے والا، اللہ معاف کرنے والے نہیں. ایک مومن کی شان نہیں کہ دل کے اندر کینہ رکھے اور رات میں نیند آ جائے. بے چین بے قرار ہو جانا چاہیے آدمی کو، کہہ رہے دل میں ایسا کینہ رکھو اور میں سو جاؤں، کیسے نہیں آئے گی مجھے. صاف آدمی، صاف دل کا آدمی، وہ گو اگر زبان کبھی کبھی کڑوی بھی ہو جائے لیکن دل کا بہت صاف آدمی رہتا ہے. صاف آدمی معاملہ صاف کرتا ہے، اور صاف جب معاملہ ہوتا ہے تو ذرا سا کڑوا لگتا ہے. حقیقت ہے الحق مر، خود اللہ کے نبی نے کہا کہ حق کڑوا ہوتا ہے، لیکن ہم یہ ہے کہ حق بولیں گے نہیں اور حق کے ذریعے دل صاف نہیں کریں گے، اگرچہ کہ زندگی کیسی بھی ہو جائے. اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اخلاق سے گری ہوئی حرکت شرابی ایسی ذلیل القدر راتیں پا کر بھی اللہ اس کی مغفرت نہیں فرمائیں گے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، رشتہ داریوں کو توڑنے کاٹنے والا ایسی ذلیل القدر راتیں پا کر بھی، اخلاق سے گری ہوئی ایسی حرکت کرنے والا، اللہ اس کی مغفرت بالکل بھی نہیں کریں گے. اب آپ سوچئے امت پر جو حالات آ رہے ہیں، پرسنل کیا یہ اخلاقی کیفیت ہے نہیں؟ کوئی بد زبان ہے، کوئی متکبر ہے، اور کوئی رشتے ناتوں کی کوئی پرواہ کرنے والا نہیں، کوئی حرام خوری کے اندر مبتلا، کسی سے کوئی ڈر نہیں. ارے اللہ اور اس کا رسول کا تو ڈر ہم کو کم سے کم چاہیے. میرے بھائیوں، رشتہ ناتا ایک ایسی چیز ہے، میں آخری بات کہہ کر اپنی بات کو ختم کر رہا ہوں. اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی حدیث ہے، اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا، اگر کسی مسلمان سے کسی مسلمان کو تکلیف ہو بھی جائے 3 دن زیادہ سے زیادہ، بس اس کے بعد ولا تدابروا ولا تباغضوا ولا تحاسدوا وكونوا عباد الله اخوانا، دلوں میں بغض نہ رکھو، آپس میں حسد نہ کرو، اور اللہ کے بندے ایسے ہو جاؤ جیسے تم آپس میں ایک دوسرے کے بھائی، ایک دوسرے کے بھائی ہو کر گزرو. حدیث پاک میں اللہ کے نبی نے فرمایا، 3 دن کے بعد 4th دن شروع ہو گیا، اور آدمی اگر صلہ رحمی کی بات نہیں کیا تو اس رشتے ناطے کو توڑنا سمجھ لیجئے وہ ایک مخلوق کی شکل اختیار کرتا ہے، اور یہ جو رشتہ ناطا توڑ رہے ہیں ان کے ایمان کو ایسے مونتا ہے جیسے اس طرح سے بال موڑے جاتے ہیں. وہ رشتہ ناطا اس کے ایمان کو ختم کرتے رہتا ہے، چھلتے رہتا ہے، یہاں تک کہ اس کا ایمان بالکل ختم ہو جاتا ہے، مرتا ہے اس حال میں کہ کلمہ بھی نصیب نہیں ہوتا. نماز میں پہلی صف میں ہے، درود کا پابند، صدقہ خیرات، زکات، حج، عمرہ، سب مسجدوں کو پیسہ، مدرسوں کو پیسہ، غریبوں کو صدقہ، بھائی سے بات نہیں کر رہا، ماں ناراض ہے. یہ نیکیاں ہیں، ضرور ہیں، لیکن ان نیکیوں کو کھا جانے والی دیمک ہے، دیمک بالکل آدمی کو تباہ اور برباد کر کے رکھ دی تھی. میرے بھائیو، اللہ کے نبی کا دیا ہوا دین وہ کوئی بہت زیادہ وسیع اور چوڑا نہیں، ایسا کہ ہم سمجھنا چاہے تو سمجھ میں نہ آئے، سمجھ میں بہت آسانی کے ساتھ آ سکتا ہے. اللہ پوچھ رہے ہیں، وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، ہم تو قرآن کو آسان سے آسان بنایا ہے، ہے کوئی لینے والا اس کو؟ اللہ پوچھ رہے ہیں. میرے بھائیو، بس میں ایک ہی درخواست آپ لوگوں سے کر رہا ہوں، میرے لیے نہیں، اللہ کے لیے، اللہ کے دین کے لیے کر رہا ہوں، اپنے بچوں کے ایمان کو بچانے کی کچھ تو فکر کیجیے. بچوں کو رات میں سوتے ہوئے کم سے کم ایمان اور اسلام کے کہانیاں سنائی، اب اپنے سے سنائی، اللہ کے نبی کی محبت ان کے سینوں میں بھر دیجیے آپ کسی طریقے سے. اور آپ دیکھ رہے ہیں بچے آج کل غزہ کے حالات جو دیکھ رہے ہیں، ایسا زبردست پاورفل ایمان ان بچوں کے اندر آ رہا ہے، زبردست طریقے کا. ایک زمانہ تھا ہم خود یہ سوچتے تھے کہ اللہ کی قدرت کا ایسا غلبہ ہم اپنی آنکھوں سے زندگی میں دیکھیں گے کہ نہیں دیکھیں گے، لیکن اللہ نے دکھا دیا ہے ان غزہ کے مجاہدین کے ذریعے سے، اللہ نے دکھایا، پورے کی پوری دنیا دیکھ لی، ساری دنیا کو یہ پتا چل گیا ہے کہ خدا کی قدرت کے بغیر کچھ ہونے والا نہیں. ایک چھوٹے سے معصوم بچے کو، میرے ساتھ چند بچے بیٹھے تھے، میں نے کہا دعا کیجئے، تو بچہ یہی دعا کیا، پہلا جملہ بچے کا یہی تھا کہ اللہ
مسجد کی حفاظت فرما لیجی. میں پوچھا بچے کو کون سی مسجد, بچہ کہہ رہا مسجد اقصیٰ کی حفاظت فرما لیجیے. سبحان اللہ, سلطان صلاح الدین ایوبی کے دور میں بچوں کا جو درد ہوا کرتا تھا میرے بھائیو, اللہ آج کے بچوں کے سینوں میں وہ درد دے رہا ہے. یہ اچھی گھڑیاں ہیں, سمجھنے کی ضرورت ہے, بس ان بچوں کو ہم صحیح راستے پہ لانا چاہیے. اللہ کے دین کے تحفظ کے لیے اللہ کسی کا واللہ محتاج نہیں. خدا کو سب کچھ آتا ہے, سب کچھ اللہ تعالیٰ جانتے ہیں. تو اپنے بچوں کی خدارہ ایمان کی فکر کیجیے. اب مکاتب ضرور بھیجیے بچے کو, قرآن کریم بچے کو ضرور سکھلا دیجیے. میں تو کہتا ہوں کسی زمانے میں کہا جاتا تھا ہوگا کہ قرآن کریم کو پڑھنا فضیلت کی چیز ہے. آج کے حالات کے اعتبار سے میں کہہ رہا ہوں ہر بچے کو قرآن آنا چاہیے, بہترین قرآن ہر بچے کو آنا چاہیے. کچھ ہو نہ ہو قرآن بچا لے گا. اور بالکل 100% یقین سے میں کہہ رہا ہوں کہ جس کے سینے میں قرآن ہوگا وہ کسی اور طاقت کے سامنے جھکے گا نہیں, انشاءاللہ العزیز. اور آج کل یہ جو مجاہدین کی غلبے کے ایک راز ہے وہ قرآن کریم ہی ہے. ابھی مانا خلیل الرحمن سجاد نعمانی صاحب آئے تھے, بتا رہے تھے کہ مجاہدین اپنے لیے جو کچھ ذخیرہ اندوزی کر کے روزی روٹی کے لیے رکھے ہوئے تھے وہ بھی انہوں نے عوام الناس کے لیے وقف کر دیا ہے. اب کیا ہے, ایک کھجور پر سحری, ایک کھجور پر افطار, اور دن بھر قرآن کریم پڑھ رہے ہیں, دن بھر قرآن کریم. یہی تو ایک دولت ہے جو ایسے زبردست طریقے سے اٹھ کے آ رہی ہے. میرے بھائیوں, میں اور آپ سمجھتے ہیں کہ یہ سب چیزیں برکت کی ہیں, واللہ کہہ رہا ہوں برکت کی تو ہے ہی. اس سے علاوہ اس کے اندر اللہ نے وہ پاور رکھا ہے کہ آسمان و دنیا کو آیتیں سنبھالی ہوئی, اللہ نے اس کے اندر وہ طاقت رکھی ہے. اللہ کرے کہ مجھے اور آپ کو میرا اور آپ کا دین سمجھ میں آ جائے, قرآن کی اہمیت کو ہم سمجھ جائیں, ہمارے بچوں کے ایمان کے ہم تحفظ کر لیں, ہمارے ملک کی حفاظت اللہ تعالیٰ فرما لے. اور دوسری درخواست یہی کہ اخلاق کے ساتھ پیش آنے کی کوشش کرنا چاہیے, بالکل اخلاق کے ساتھ. جو اپنوں کے ساتھ یہ اخلاق پیش نہیں کرے گا وہ غیروں کے ساتھ کیا اخلاق پیش کرے گا. ضرورت ہے بالکل اخلاق نشاور کرنے, محبت سے پیش آنے کی. وہ اگر گالی میں دے تو ہم اس کا جواب محبت سے دیں گے, پھول سے دیں گے. ضرورت ہے اس وقت اس بات کی, ہم آگے بڑھ کر دل جیتیں گے, اللہ تعالیٰ ضرور بھی ضرور اسلام کا وہ غلبہ نصیب فرمائے گا. اللہ میرے اور آپ کے یہاں جمع ہونے کو, اکٹھے ہونے کو قبول فرمائے. اس بابرکت رات کی جو فضیلتیں ہیں اور اس بابرکت رات کی جو رحمتیں ہیں, اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو پوری کی پوری امت مسلمہ کو نصیب فرمائے. اپنے دین کی اہمیت اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو پوری نسل کو سمجھا دے, اور میری اور آپ کی نسل میں دین کے محافظ, قرآن کے حافظ, شریعت مطہرہ کے سمجھنے والے, سمجھانے والے, پیور حلال روزی روٹی کھا کے جینے والے اللہ تعالیٰ خوب کثرت سے نصیب فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. درود شریف پڑھ لیجیے, دعا کرتے ہیں. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واسمح لنا ما مضى يا واسع الكرم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منع ولا ينفع ذا الجد منك الجد يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم, ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم, ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم, وأنت المستعان وعليك البلاغ, ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين,
ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين. ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين. ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. إله العالمين الله سارے جہانوں کے پالنہار مولا اللہ اپنے کرم سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیجئے. اے اللہ امت مسلمہ کی غلطیوں کو گناہوں کو معاف فرما دیجئے. سیئات کو خطاؤں کو درگزر فرما دیجئے. الہ العالمین ایمان کامل ہمیں نصیب فرما دیجئے. اے اللہ عقل سلیم ہمیں نصیب فرما دیجئے. پیور حلال روزی روٹی اپنے کرم سے ہمیں نصیب فرما دیجئے. اے اللہ حرام اور مشتبہات سے ہماری حفاظت فرما لیجئے. الہ العالمین دین کو اپنا اوڑھنا بچھونا بنا لینے والا ہمیں بنا دیجئے. الہ العالمین اللہ آپ کا ڈر ہمیں نصیب فرما دیجئے. اللہ اتنا نصیب فرما دیجئے, اتنا نصیب فرما دیجئے کہ آپ کے بعد کسی اور سے کسی قسم کا ہمیں ڈر نہ ہو. الہ العالمین اے اللہ ہمیں ہمت اور حوصلہ نصیب فرما دیجئے. اے اللہ اچھے اخلاق ہمیں نصیب فرما دیجئے. اللہ اخلاق حسنہ سے ہماری زندگیوں کو مزین فرما دیجئے. اللہ دین کے لیے ہمیں جینا مرنا نصیب فرما دیجئے. ایسا حوصلہ ایسا جذبہ ہمیں نصیب فرما دیجئے. اللہ ہمارے نسلوں کی حفاظت فرما لیجئے, ہمارے نسلوں کے ایمان کی حفاظت فرما لیجئے. الہ العالمین اس ملک میں عالم اسلام اور مسلمانوں کی حفاظت فرما لیجئے. مدارس کی, مکاتب کی, مراکز کی, خانقاہوں کی حفاظت فرما لیجئے. الہ العالمین ہم سب کو ایک اور نیک بنا دیجئے. پیارے اللہ ہم سب کو ایک اور نیک بنا دیجئے. اے اللہ, اے اللہ دین کو اہمیت دینے والا ہمیں بنا دیجئے. ہماری نسلوں میں سے ہر بچے کو قرآن کریم کا حافظ بنا دیجئے. اے اللہ ہماری نسلوں میں سے ہر بچے بچی کو قرآن کریم کا حافظ اور قرآن کی فہم نصیب فرما دیجئے. ہم میں سے ہر ایک کو بھی وہ حوصلہ نصیب فرما دیجئے. ہمیں بھی دین کا صحیح فہم نصیب فرما دیجئے. اے اللہ ظالموں کے ظلم سے, حاسدوں کے حسد سے, شریروں کی شرارت سے, فتنوں کے فتنے سے ہماری حفاظت فرما لیجئے. اے اللہ باغیوں کی بغاوت سے ہماری حفاظت فرما لیجئے. اے اللہ ظالم حکمرانوں کے ظلم سے ہماری حفاظت فرما لیجئے. الہ العالمین اللہ, اے اللہ ان ظالموں اور فاسقوں کے حق میں ہدایت ہے تو ان کو ہدایت نصیب فرما دیجئے. اے اللہ ورنہ ان کو ہلاک اور برباد کر دیجئے. اے اللہ اس زمین کو ان سے پاک و صاف فرما دیجئے. الہ العالمین اے اللہ, اے اللہ عالم اسلام پر پوری کی پوری دنیا ہر طرف سے حملہ بولنے کی ناپاک کوششیں کر رہی ہیں. اے اللہ, اے اللہ نہ ہم اس سے پہلے کسی سے ڈرے ہیں نہ اب ہمیں کسی کا ڈر ہے. پیار اللہ صرف ڈر ہے تو آپ کی ذات کا ڈر ہے مولا, کہیں ایسا تو نہیں کہ یہ سب آپ ناراض ہونے کی وجہ سے ہو رہا ہے. الہ العالمین پیارے اللہ ہمیں کسی کے سہارا نہیں سوائے آپ کے سہارے کے. اے اللہ آپ ناراض مت ہو جائیے. اے اللہ آپ ناراض مت ہو جائیے. اے اللہ آپ ناراض مت ہو جائیے. آپ ارحم الراحمین ہیں مولا. الہ العالمین آپ تو ستاروں کے ستار ہیں. اے اللہ غفار ہیں, قہار ہیں, قادر مطلق ہیں. الہ العالمین حی القیوم ہیں, الرحمن الرحیم ہے مولا. اپنے کرم سے پوری امت مسلمہ کو اپنی رحمت کی چادر میں محفوظ فرما لیجئے. الہ العالمین عالم اسلام کی حفاظت فرما لیجئے. مکہ مدینہ کی حفاظت فرما لیجئے. حرمین شریفین کی حفاظت فرما لیجئے. الہ العالمین جہاں جہاں اسلام کے لیے مسلمان مجاہدے کر رہے ہیں, خون پسینہ بہا رہے ہیں, اپنے خزانے غیب سے اے اللہ مدد فرما دیجئے. الہ العالمین چھوٹے چھوٹے معصوموں کو اے اللہ بھوک کی حالت میں, پیاس کی حالت میں اے اللہ اوڑھنے کے لیے بچھونا نہیں, پانی اور کیچڑ سے بچنے کے لیے بھی سہارا نہیں. اے اللہ ایسے مناظر دیکھ کر کلیجہ منہ کو آ رہا ہے. اے اللہ, اے اللہ
آپ تو ہم سے زیادہ مہربان اور رحم کرنے والی ذات ہے مولا. اے اللہ صبر کا امتحان مت لیجئے پیارے اللہ, پلیز اپنی مدد فرما دیجئے, خزانے غیب سے دولت نصیب فرما دیجئے. اے اللہ پوری دنیا کو ایک پلڑے میں رکھا جائے, آپ کے نام کو ایک پلڑے میں رکھا جائے. اے اللہ یہ حقیقت ہے کہ آپ کا نام کا پلڑا ہی غالب ہونے والا ہے. اے اللہ آپ کے نام کے تحفظ کے لیے, آپ کے نام کی حفاظت کی کوشش کرنے والے جب اٹھ رہے ہیں, اے اللہ یہ دنیا والے ہمیں تو یقین ہے کہ اس پر غالب نہیں آ سکتے ہیں. پیارے اللہ اپنے کرم سے اپنی قدرت کا مظاہرہ فرما دیجیے. اے اللہ, اے اللہ جو نان مسلم ہیں ان کو اسلام اور ایمان کی توفیق نصیب فرما دیجیے, ان کے دلوں کے اندر بھی اسلام کو اجاگر فرما دیجیے. اے اللہ جو پہلے سے مسلمان ہیں ان کو خوب اسلام پر جمے اور ڈٹے رہنے کی توفیق نصیب فرما دیجیے. اے اللہ, اے اللہ ہم نے نہ کبھی دنیا کا برا چاہا نہ دنیا والوں کا برا چاہا. اے اللہ دنیا والوں کی نظر میں ہماری غلطی بس یہی ہے کہ ہم اے اللہ آپ کو اکیلا مانتے ہیں. اے اللہ آپ کے ساتھ ہم کسی کو شریک نہیں ٹھہراتے ہیں, یہ دنیا کو سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. اے اللہ اس دنیا کو سمجھ نصیب فرما دیجئے. اے اللہ وہ اپنی عقلوں اور اپنی فہموں کو جہاں اور جگہ میں لگا رہے ہیں, اے اللہ ان کی زندگی میں بار بار ایسے موقع لائیے کہ وہ دین کو سمجھ سکیں, آپ کی ذات بابرکت کو سمجھ سکیں. اے اللہ دین اور ایمان کی ہوائیں چلا دیجئے. اے اللہ ظالموں کے منصوبوں کو پلٹ دیجئے. اے اللہ, اے اللہ, اے اللہ ظالموں کے منصوبوں کو انہی پر پلٹ دیجئے. الہ العالمین ظلم کا ہاتھ روک دیجئے, مسلمانوں کی کمزوروں کی ضعیفوں کی مدد فرما دیجئے. اے اللہ, اے اللہ اپنے کرم سے اے اللہ مدارس اور مراکز مکاتب مساجد کی حفاظت فرما دیجئے. اے اللہ یہ ناپاک زبانیں مدارس کے خلاف کھل رہی ہیں, یہ ناپاک ہاتھ مساجد کی طرف بڑھ رہے ہیں, یہ ناپاک ذہن اللہ آپ کے دین کے بارے میں سوچ رہے ہیں. اے اللہ ان ہاتھوں کو, ان زبانوں کو, ان دماغوں کو ہدایت ہے تو ہدایت دے دیجئے, ورنہ اے اللہ معطل کر دیجئے, وہ کسی کام کے نہ رہے ایسے کر دیجئے. الہ العالمین اے اللہ کیسی کیسی حالات سے امت گزر رہی ہے. الہ العالمین اے اللہ اس بے سہارا امت کا سہارا بن جائیے. پیارے اللہ اب تو کوئی نبی بھی آنے والے نہیں. اے اللہ جو بھی سہارا ہے آپ ہی کا سہارا ہے, آپ کے کلام کا سہارا ہے, نبی پاک کی احادیث کا سہارا ہے, عبادتوں کا سہارا ہے, تیرے دین کے مرکزوں کا سہارا ہے. الہ العالمین پوری محبت سے ہم ان کو اپنی زندگی میں اوڑھنا بچھونا چاہتے ہیں. نفس شیطان کے دھوکے سے ہماری حفاظت فرما لیجیے. اے اللہ نفس شیطان کے دھوکے سے ہماری حفاظت فرما دیجیے. الہ العالمین اے اللہ کاروبار میں خوب برکت نصیب فرما دیجئے. اسلام کو اہل ثروت سے بہت مدد ملی ہے. اے اللہ جو دین پر لٹانا چاہتے ہیں اے اللہ ان کو خوب سے خوب عطا فرما دیجئے, اور جو کاروبار میں لگے ہوئے ہیں ان کو دین پر لٹانے کا جذبہ خوب نصیب فرما دیجئے. الہ العالمین اے اللہ جو مدارس مساجد کے اندر لگے ہوئے ہیں ان کی محنتوں کو قبول فرما دیجئے. الہ العالمین اے اللہ جو مسلمان بھائی قرضوں میں ڈوبے ہوئے ہیں اپنے کرم سے خزانے غیب سے ان کے قرضوں کی ادائیگی کے اسباب پیدا فرما دیجئے. اے اللہ جو بچیاں جو بہنیں بن بیاہی گھروں کے اندر بیٹھی ہوئے ہیں اپنے کرم سے رشتہ ازواج سے ان کو منسلک فرما دیجئے. اے اللہ, اے اللہ جوانوں میں نوجوانوں میں جو اخلاقی بیماریاں پھیل رہی ہیں اپنے کرم سے اس امت کے نوجوانوں کو محفوظ فرما لیجئے. الہ العالمین غیرت ایمانی نصیب فرما دیجئے. پیارے اللہ ہماری زندگیوں سے ماننا نکل رہا ہے, نہ بڑوں, نہ بڑوں کی مان رہے ہیں, نہ استاد کی مان رہے ہیں, اللہ نے آپ کے دین کی مان رہے ہیں, مان رہے اپنے نفس سے جو سب سے بڑا دشمن ہے. الہ العالمین نفس و شیطان کے مکر و فریب سے ہماری حفاظت فرما لیجئے. اے اللہ کامل ایمان والی موت نصیب فرما دیجئے, کامل ایمان والی زندگی ہمیں نصیب فرما دیجئے, نمازوں کا ذوق شوق. اے اللہ ایمان کو آگے بڑھانے کا ذوق شوق, اعمال کو آگے بڑھانے کا ذوق شوق اپنے کرم سے ہمیں نصیب فرما دیجئے. الہ العالمین اے اللہ, اے اللہ یہ بابرکت رات ہے, اس رات میں ہمارے نبی نے اس رات کے متعلق بتلایا ہے. رب کریم پیارے اللہ ہم خود ندا لگاتے ہیں, ہے کوئی مغفرت طلب کرنے والا
جو مجھ سے مغفرت کی طلب کرے تو میں اس کو مغفرت کر دوں. پیارے اللہ ہم سب آپ کے مغفرت کے بھیکاری ہیں. رات کے اندھیرے میں یہاں بوڑھے جوان بچے سب مل کے بیٹھے ہیں, پیارے اللہ آپ کی مغفرت کی بھیک مانگ رہے ہیں. پیارے اللہ اپنے کرم سے ہماری جھولی کو اپنی مغفرت سے بھر دیجئے. پیارے اللہ اپنے کرم سے ہماری جھولی کو مغفرت سے بھر دیجئے. پیارے اللہ آپ کا ایک اور جملہ ہوتا ہے, ندا لگاتے ہیں ہے کوئی روزی روٹی کا طلبگار کہ میں اس کو روزی روٹی دے دوں. اے اللہ ہم اپنا دامن پھیلا کر آپ سے حلال روزی روٹی کو مانگتے ہیں. اپنے کرم سے خوب دے دیجئے, برکت کے ساتھ دے دیجئے, کثرت سے نصیب فرما دیجئے. اے اللہ اتنا دیجئے کہ کبھی قرض کی ضرورت نہ پڑے. اے اللہ غلط پیسے کی طرف نظر اٹھانے کی ضرورت نہ پڑے. اے اللہ اپنے کرم سے اتنا نواز دیجئے, روزی روٹی میں برکت نصیب فرما دیجئے. اے اللہ مصیبت زدوں کی مصیبتوں کو آپ دور فرماتے ہیں. پیارے اللہ بیماروں کی بیماریوں کو ختم فرما دیجئے. اے اللہ بیماریاں دن بدن بڑھتی جا رہی ہیں, ہمارے اعمال کی نحوست ہے, مخلص ڈاکٹر کم ہو رہے ہیں, صحیح دوائی غائب ہو رہی ہے. پیارے اللہ ہمارے اعمال کو درست فرما دیجئے. اے اللہ بہترین صحت ہم سب کو نصیب فرما دیجئے. اے اللہ بہترین صحت ہم سب کو نصیب فرما دیجئے, صحت کاملہ عاجلہ مستمرہ دائمہ نصیب فرما دیجئے. جو ہاسپٹلوں میں پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما. اے اللہ جو عدالتوں میں پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما. جو زمینوں کے مسئلے میں پریشان ہیں ان کے پریشانیوں کو دور فرما. جو کاروبار سے متعلق پریشان ہیں اپنے کرم سے ان کے پریشانیوں کو دور فرما. پیارے اللہ جو ملازمتوں سے متعلق پریشان حال ہیں ان کی ملازمت کی پریشانیوں کو دور فرما. پیارے اللہ جو اپنے گھروں کے لڑائیوں سے پریشان ہیں اپنے کرم سے اس گھر کو جنت کا ایک باغ بنا دیجئے. پیارے اللہ راحت اور سکون کی زندگی نصیب فرما دیجئے. پیارے اللہ جن جن گناہوں کی بنیاد پر آپ ہم کو ایسی مقدس راتوں میں بھی دھتکار دیتے ہیں, پیارے اللہ ہم آپ سے معافی مانگتے ہیں. اللہ اگر وہ گناہ جانے انجانے میں بھی اگر ہم سے ہو گئے ہیں, پیارے اللہ ہم کو معاف فرما دیجئے. پیارے اللہ معاف فرما دیجئے. پیارے اللہ معاف فرما دیجئے. اللہ ہماری ہر خطا کو درگزر فرما دیجئے. ہم سچی پکی توبہ کرتے ہیں, ہماری توبہ کو قبول فرما لیجئے. الہ العالمین, الہ العالمین آپ کے نبی کی امت ہے, پیارے نبی کی امت ہے. اے اللہ اپنے کرم سے اس امت کے ساتھ, پیارے نبی کی امت کے ساتھ پیار کا معاملہ فرما لیجئے. ہمارے یہاں اکٹھے ہونے کو قبول فرما لیجئے. بڑی ہی تمناؤں کے ساتھ یہ مسجد کے لیے زمین خریدی گئی اور ہر لائن سے یہاں محنت کی جا رہی ہے. پیارے اللہ اس مسجد کو, اس جگہ کو اور یہاں کی ہونے والی محنتوں کو, یہاں کے آبادی کو اپنے کرم سے قبول فرما دیجیے. پیارے اللہ ہر کام کو آسان فرما دیجیے, مسجد کی تعمیر کو آسان فرما دیجیے. اللہ زمین کے جو مسائل ہو رہے ہیں اس کو بھی اپنے کرم سے آسان تر بنا دیجیے. اللہ اختلافات سے اللہ خوب حفاظت فرما لیجیے. پیارے اللہ اختلافات سے خوب حفاظت فرما لیجیے. ایک بن کر نیک بن کر رہنے کی توفیق نصیب فرما دیجیے. اللہ اس مسجد کو اپنے دین کی اشاعت کا ایک مرکز بنا کے قبول فرما لیجیے. یہاں محبت کی نگاہ سے دیکھنے والوں کو کبھی قبول فرما لیجیے. یا اللہ جیسے جیسے جو اس مسجد کی خدمات انجام دے رہے ہیں اپنے کرم سے اے اللہ آپ ان کی زندگی کا سہارا بن جائیے, ان کی خدمتوں کو قبول فرما لیجیے. اے اللہ ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما دیجیے, جو دنیا سے جئے ہیں ان کی مغفرت فرما دیجیے. جو ماں باپ باحیات ہیں اے اللہ صحت کے ساتھ, عافیت کے ساتھ, لمبی زندگی کے ساتھ, پیار کے ساتھ, ان کا عاطفت اور رحم و کرم کا سایہ تادیر قائم دائم فرما دیجیے. الہ العالمین ہماری اولاد کو ہمارے لیے اور ہمیں ہمارے ماں باپ کے لیے اور پوری امت کو نبی پاک کے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک